بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. طاسین، تلک آیات الکتاب المبین، لعلک باقع نفسک الا یکونوا مؤمنین، ان نشأ ننزل علیہم من السماء آیة فظلت اعناقهم لها خاضعین. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. طاسين، یہ آیتیں روشن کتاب کی ہیں، ان کے ایمان نہ لانے پر شاید آپ اے نبی اپنی جان کھو دیں گے. اگر ہم چاہتے تو ان پر آسمان سے کوئی ایسا نشان اتارتے کہ جس کے سامنے ان کی گردنیں خم ہو جاتی یعنی جھک جاتی. ان کے پاس رحمان کی طرف سے جو بھی نئی نصیحت آئی یہ اسے روگردانی کرنے والے بن گئے. ان لوگوں نے جھٹلایا ہے، اب ان کے پاس جلدی سے اس کی خبریں آ جائیں گی جس کے ساتھ مسخرہ پن کر رہے ہیں. کیا انہوں نے زمین پر نظریں نہیں ڈالی کہ ہم نے اس میں ہر طرح کے نفیس جوڑے کس قدر اگائے ہیں؟ بے شک اس میں یقیناً نشانی ہے اور ان میں کے اکثر لوگ مؤمن نہیں ہیں. اور آپ کے رب اے نبی یقیناً وہی تو غالب اور مہربان ہے. سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سے بات کیجیے. مالک رحمہ اللہ کی روایت کردہ تفسیر میں اس کا نام سورہ جامعہ بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے والوں سے انتقام لیا جائے گا. حروف مقطعہ کی بحث سورہ بقرہ کی تفسیر کے شروع میں گزر چکی ہے. پھر فرمان ہے کہ یہ آیتیں قرآن مبین کی ہیں جو بہت واضح، بالکل صاف اور حق و باطل، بھلائی برائی کے درمیان فیصلہ اور فرق کرنے والا ہے. ان لوگوں کے ایمان نہ لانے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنجیدہ خاطر اور غمگین نہ ہو. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ فاطر کی آیت نمبر 8 میں فرمایا، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، کہ اے نبی ان کفار و مشرکین کے ایمان نہ لانے پر حسرت و افسوس نہ کیجیے. اور سورہ کہف کی آیت نمبر 6 میں فرمایا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم الآية، کہ اے نبی کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ ان کے پیچھے اپنی جان کھو دیں. چونکہ ہماری یہ چاہتی نہیں کہ لوگوں کو ایمان پر زبردستی کریں. اگر یہ ہم چاہتے تو کوئی ایسی چیز آسمان سے اتارتے کہ یہ ایمان لانے پر مجبور ہو جاتے، مگر ہم تو ان کا اختیاری ایمان طلب کرتے ہیں. اور سورہ یونس کی آیت نمبر 99 میں اللہ نے فرمایا، وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَن فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، یعنی اگر آپ کے رب اے نبی چاہیں تو روئے زمین کے تمام لوگ مؤمن ہو جائیں. کیا آپ لوگوں پر جبر کریں گے جب تک کہ وہ مؤمن نہ ہو جائیں؟ اور آیت میں ہے، اگر آپ کے رب اے نبی چاہتے تو تمام لوگوں کو ایک ہی امت بنا دیتے. یہ اختلاف دین و مذہب بھی اللہ کا مقرر کیا ہوا ہے اور اللہ کی حکمت کو ظاہر کرنے والا ہے. اللہ نے رسول بھیج دیے، کتابیں اتار دی، اپنی دلیل و حجت قائم کر دی، انسان کو ایمان لانے نہ لانے میں مختار کر دیا. اب جس راہ وہ چاہے لگ جائے. جب کبھی کوئی آسمانی کتاب نازل ہوئی، بہت سے لوگوں نے اس سے منہ موڑ لیا. باوجود آپ کی پوری آرزو کے اے نبی اکثر لوگ بے ایمان ہی رہیں گے. سورہ یاسین میں فرمایا، بندوں پر افسوس ہے، ان کے پاس جو بھی رسول آیا انہوں نے اس کا مذاق اڑایا. اور آیت میں ہے کہ ہم نے پے در پے پیغمبر بھیجے، لیکن جس امت کے پاس ان کا رسول آیا اس نے اپنے رسول کو جھٹلانے میں کمی نہ کی. یہاں بھی اس کے بعد ہی فرمایا، اس نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم نے بھی انہیں جھٹلایا ہے، انہیں بھی اس کا بدلہ ان قریب مل جائے گا. ان ظالموں کو بہت جلدی معلوم ہو جائے گا کہ یہ کس راہ ڈالے گئے ہیں. پھر اپنی شان و شوکت، قدرت و عظمت، عزت و رفعت اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ جس کے کلام کو اور جس کے قاصد یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تم اے کفار و مشرکین جھوٹا کہہ رہے ہو، وہ اتنے بڑے قادر و قیوم ہیں کہ اللہ ہی نے ساری زمین بنائی ہے اور اس میں جاندار اور بے جان چیزیں پیدا کی ہیں. کھیت، پھل، باغ و بہار سب اللہ ہی کا
رچایا ہوا ہے۔ شعبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ لوگ زمین کی پیداوار ہیں، ان میں جو جنتی ہیں وہ کریم ہیں، اور جو دوزخی ہیں وہ لئیم ہیں، یعنی قابل ملامت لوگ ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت، اللہ کے خالق ہونے کی بہت سی نشانیاں ہیں کہ اللہ نے پھیلی ہوئی زمین کو اور اونچے آسمان کو پیدا کر دیا، باوجود اس کے بھی اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے، بلکہ الٹا اللہ کے نبیوں کو دروغ گو کہتے ہیں، اللہ کی کتابوں کو نہیں مانتے، اللہ کے حکموں کا خلاف کرتے ہیں، اللہ سے منع کردہ کاموں میں دلچسپی لیتے ہیں۔ بے شک آپ کے رب اے نبی ہر چیز پر غالب ہیں، اللہ کے سامنے مخلوق عاجز ہے، ساتھ ہی وہ اپنے بندوں پر مہربان ہیں۔ نافرمانوں کے عذاب میں اللہ تعالیٰ جلدی نہیں کرتے، تاخیر اور ڈھیل دیتے ہیں تاکہ وہ اپنے کرتوتوں سے باز آ جائیں، لیکن پھر بھی جب وہ راہ راست پر نہیں آتے تو انہیں سختی سے اللہ تعالیٰ پکڑ لیتے ہیں اور ان سے پورا انتقام لیتے ہیں۔ ہاں جو توبہ کرے اور اللہ کی طرف جھکے اور اللہ کا فرما بردار ہو جائے، وہ اللہ اس پر اس کے ماں باپ سے بھی زیادہ رحم و کرم کا معاملہ کرتے ہیں۔ وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ قَوْمَ فِرْعَوْنَ أَلَا يَتَّقُونَ قَالَ رَبِّ إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونِ وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَىٰ هَارُونَ وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونِ قَالَ كَلَّا فَاذْهَبَا بِآيَاتِنَا إِنَّا مَعَكُمْ مُسْتَمِعُونَ فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل۔ جبکہ آپ کے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو آواز دی کہ آپ اے موسیٰ گنہگار لوگوں کے پاس جائیے، قوم فرعون کے پاس، کیا وہ پرہیزگاری نہ کریں گے؟ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، اے میرے پروردگار، مجھے تو خوف ہے کہ کہیں وہ مجھے جھٹلانے نہ لگے، میرا سینہ تنگ ہو رہا ہے، میری زبان چل نہیں رہی، آپ تو ہارون کی طرف بھی وحی بھیجئے اور ان کا مجھ پر میرے ایک قصور کا دعویٰ بھی ہے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھے مار نہ ڈالے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہرگز ایسا نہ ہوگا، تم دونوں یعنی اے موسیٰ اور ہارون ہماری نشانیاں لے کر جاؤ، ہم خود سننے والے تمہارے ساتھ ہیں، تم دونوں فرعون کے پاس جا کر کہو کہ بلا شبہ ہم رب العالمین کے بھیجے ہوئے ہیں کہ تو اے فرعون ہمارے ساتھ ہماری قوم بنی اسرائیل کو روانہ کر دے۔ فرعون کہنے لگا کہ کیا ہم نے تجھے اے موسیٰ تیرے بچپن کے زمانے میں اپنے ہاں نہیں پانا تھا، اور تو نے اپنی عمر کے بہت سے سال ہم میں نہیں گزارے، پھر تو اپنا وہ کام کر گیا جو کر گیا، اور تو ناشکروں میں سے ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں نے اس کام کو اس وقت کیا تھا جبکہ میں راہ بھولے ہوئے لوگوں میں سے تھا، پھر تم سے خوف کھا کر میں تم سے بھاگ گیا، پھر مجھے میرے رب نے حکم و علم عطا فرمایا اور مجھے اپنے پیغمبروں میں سے کر دیا، مجھ پر تیرا کیا یہی وہ احسان ہے جسے جتا کر اس کے بدلے تو بنی اسرائیل کو اپنی غلامی میں رکھنا چاہتا ہے؟ سامعین ملاحظوں کی تفصیل سماعت کیجیے، موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا قصہ۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے اور اپنے رسول اور اپنے کریم موسیٰ علیہ السلام کو جو حکم دیا تھا اسے بیان کر رہے ہیں کہ کوئی طور کے دائیں طرف سے آپ کو آواز دی، آپ سے سرگوشیاں کی، آپ کو اپنا رسول اور برگزیدہ بنایا اور آپ کو فرعون اور اس کی قوم کی طرف بھیجا جو ظلم پر کمر بستہ تھے، اور اللہ تعالیٰ کا ڈر اور پرہیزگاری نام کو بھی ان میں نہیں رہی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی چند کمزوریاں اللہ تعالیٰ کے سامنے بیان کی جو عنایت ربانی سے دور کر دی گئیں، جیسے سورہ طہٰ آیت نمبر 36 میں آپ کے سوالات کے اظہار کے بعد اللہ نے فرمایا، قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ، یعنی اے موسیٰ آپ کے سب سوالات پورے کر دیے گئے، یہاں آپ کے عذر یہ بیان ہوئے ہیں کہ مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے، میرا سینہ تنگ ہے،
میری زبان لکنت والی ہے، آپ اے اللہ ہارون کو بھی میرے ساتھ نبی بنا دیجئے، اور میں نے انہی میں سے ایک قبطی کو بلا قصور مار ڈالا تھا جس وجہ سے میں نے مصر چھوڑا، اب جاتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ کہیں وہ مجھ سے بدلہ نہ لے لیں۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ کسی بات کا کھٹکا نہ رکھو، ہم تمہارے بھائی ہارون کو تمہارا ساتھی بنا دیتے ہیں اور تمہیں روشن دلیل دے دیتے ہیں، وہ لوگ تمہیں کوئی ایذا نہ پہنچا سکیں گے، میرا وعدہ ہے کہ تم کو غالب کروں گا، تم میری آیتیں لے کر جاؤ تو صحیح، میری مدد تمہارے ساتھ رہے گی، میں تمہاری ان کی سب باتیں سنتا رہوں گا، جیسے فرمان ہے کہ میں تم دونوں کے ساتھ ہوں، سنتا دیکھتا رہوں گا، میری حفاظت، میری مدد، میری قوت و تائید تمہارے ساتھ ہے، تم فرعون کے پاس جاؤ اور اس پر اپنی رسالت کا اظہار کرو، جیسے دوسری آیت میں ہے جس کا ترجمہ ہے کہ فرعون سے کہو کہ ہم دونوں میں سے ہر ایک اللہ تعالیٰ کا فرستادہ ہے، فرعون سے کہا کہ تو ہمارے ساتھ بنو اسرائیل کو بھیج دے، وہ اللہ تعالیٰ کے مؤمن بندے ہیں، تو نے انہیں اپنا غلام بنا رکھا ہے اور ان کی ذبوحالت کر رکھی ہے، ذلت کے ساتھ ان سے اپنا کام لیتا ہے اور انہیں عذابوں میں جکڑ رکھا ہے، اب انہیں آزاد کر دے۔ موسیٰ علیہ السلام کے اس پیغام کو فرعون نے نہایت حقارت سے سنا اور آپ کو ڈانٹ کر کہنے لگا کہ کیا تو وہی نہیں کہ ہم نے تجھے اپنے ہاں پالا، مدتوں تک تیری خبر گیری کرتے رہے، اس احسان کا بدلہ تو نے یہ دیا کہ ہم میں سے ایک شخص کو مار ڈالا اور ہماری ناشکری کی، جس کے جواب میں کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ سب باتیں نبوت سے پہلے کی ہیں جبکہ میں خود بے خبر تھا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی قرآت میں بجائے من الضالین کے من الجاہلین ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ساتھ ہی فرمایا کہ پھر وہ پہلا حال جاتا رہا، دوسرا دور آیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا رسول بنا کر تیری طرف اے فرعون بھیجا، اب اگر تو میرا کہا مانے گا تو سلامتی پائے گا اور میری نافرمانی کرے گا تو ہلاک ہوگا، اس خطا کے بعد جبکہ میں تم میں سے بھاگ گیا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ فضل مجھ پر ہوا، اب پرانے قصے یاد نہ کر، میری آواز پر لبیک کہہ، سن اگر ایک مجھ پر تو نے احسان کیا ہے تو میری قوم کی قوم پر تو نے ظلم و تعدی کی ہے، ان کو بری طرح غلام بنا رکھا ہے، کیا میرے ساتھ کا سلوک اور ان کے ساتھ کی سنگدلی اور بد سلوکی برابر برابر ہو جائے گی؟ قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين قال لمن حوله الا تستمعون قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون۔ فرعون نے کہا رب العالمین کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا وہ آسمان اور زمینوں اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں کے رب ہیں اگر تم یقین رکھنے والے ہو۔ فرعون اپنے ارد گرد والوں سے کہنے لگا کہ کیا تم سن نہیں رہے؟ موسیٰ نے فرمایا وہ اللہ تمہارے اور تمہارے اگلے باپ دادوں کے پروردگار ہیں۔ فرعون کہنے لگا لوگوں تمہارا یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے یہ تو یقیناً دیوانہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہی اللہ مشرق و مغرب کے اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں کے رب ہے اگر تم عقل رکھتے ہو۔ سامعین اب آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ شان رب العالمین بزبان موسیٰ علیہ السلام، چونکہ فرعون نے اپنی رائیت کو بہکا رکھا تھا اور انہیں یقین دلایا تھا کہ معبود اور رب صرف میں ہی ہوں، میرے سوا کوئی نہیں، اس لیے ان سب کا عقیدہ یہی تھا، جب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں رب العالمین کا رسول ہوں یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف کا بھیجا گیا رسول، تو فرعون نے کہا رب العالمین ہے کیا چیز؟ مقصد یہی تھا کہ میرے سوا کوئی رب ہے ہی نہیں، تو جو کہہ رہا ہے اے موسیٰ محض غلط ہے۔ چنانچہ سورۃ طہٰ کی آیت نمبر 49 اور 50 میں ہے کہ اس نے یعنی فرعون نے پوچھا فمن ربکما یا موسیٰ، یعنی اے موسیٰ اور اے ہارون تم دونوں کا رب کون ہے؟ اس کے جواب میں کلیم اللہ نے فرمایا جس نے ہر ایک کی پیدائش کی ہے اور جو سب کو ہدایت کرنے والے ہیں۔ یہاں پر یہ یاد رہے کہ بعض منطقیوں نے یہاں ٹھوکر کھائی ہے اور کہا ہے کہ فرعون کا سوال اللہ تعالیٰ کی ماہیت سے تھا، یہ محض غلط ہے، اس لیے کہ ماہیت کو تو جب پوچھتا جبکہ پہلے وجود کا قائل ہوتا، وہ تو سرے سے اللہ تعالیٰ کے وجود کا منکر تھا، اپنے اسی عقیدے کو ظاہر کرتا تھا اور ایک ایک کو یہی عقیدہ گھونٹ گھونٹ کر پلا رہا تھا، گو اس کے خلاف دلائل و براہین اس کے سامنے کھل گئی تھی
پس اس کے سوال پر کہ رب العالمین کون ہے، کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ وہ اللہ تو سب کے خالق ہیں، سب کے مالک ہیں، سب پر قادر ہیں، سب کے معبود برحق اکتا وہی ہیں، وہ اکیلے ہیں، اللہ کا کوئی شریک نہیں۔ عالم علوی آسمان اور اللہ کی مخلوق، عالم سفلی زمین اور اللہ کی کائنات سب اللہ ہی کی پیدا کی ہوئی ہیں۔ ان کے درمیان کی چیزیں، ہوا، پرند وغیرہ سب اللہ کے سامنے پست اور اللہ کے عبادت گزار ہیں۔ اگر تمہارے دل یقین کی دولت سے خالی نہیں ہوئے، اگر تمہاری نگاہیں روشن ہیں، تو رب العالمین اللہ کے اوصاف اللہ کی ذات کے ماننے کے لیے کافی ہیں۔ یہ سن کر فرعون سے چونکہ کوئی جواب نہ بن سکا، اس لیے بات کو مذاق میں ڈالنے کے لیے لوگوں کو اپنے سکھائے بتائے ہوئے عقیدے پر جمانے کے لیے ان کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، لو اور سو، یہ میرے سوا کسی اور کو ہی اللہ مانتا ہے۔ تعجب کی بات ہے، موسیٰ علیہ السلام اس کی اس بے التفاتی سے گھبرائے نہیں اور وجود اللہ تعالی کے اور دلائل بیان کرنے شروع کر دیے کہ وہ اللہ تو تم سب کے اور تمہارے اگلوں کے مالک اور پروردگار ہیں۔ آج اگر تم فرعون کو اللہ مانتے ہو تو ذرا اسے تو سوچو کہ فرعون سے پہلے جہاں والوں کے اللہ کون تھے؟ اس کے وجود سے پہلے آسمان زمین کا وجود تھا، ان کا موجود کون تھا؟ بس وہی میرا رب ہے، وہی تمام جہانوں کا رب ہے، میں اللہ ہی کا بھیجا ہوا ہوں۔ فرعون دلائل کی اس بارش کو دیکھ کر تاب نہ لا سکا، کوئی جواب بن نہ پڑتا تھا، کہنے لگا اسے چھوڑو، یہ تو کوئی پاگل آدمی ہے، اگر ایسا نہ ہوتا تو میرے سوا دوسرے کو رب کیوں مانتا؟ کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام نے پھر بھی اپنی دلیلوں کو جاری رکھا۔ فرعون کے لغو کلام سے اکسو ہو کر فرمانے لگے کہ سنو، مشرق و رب کے مالک جو ہیں وہی میرے رب ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ۔ وہ اللہ تعالیٰ سورج، چاند، ستارے مشرق سے چڑھاتے ہیں، مغرب کی طرف اتارتے ہیں۔ اگر فرعون اپنے معبود ہونے کے دعوے میں سچا ہے تو ذرا ایک دن اس کا خلاف کر کے دکھا دے کہ مغرب سے نکالے اور مشرق کو لے جائے۔ یہی بات خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے زمانے کے بادشاہ سے بوقت مناظرہ کہی تھی۔ پہلے تو اللہ کا وصف بیان کیا کہ وہ اللہ تعالیٰ ایسے ہیں کہ جلاتے ہیں اور مارتے ہیں، لیکن اس بیوقوف بادشاہ نے جبکہ اس وصف کے اللہ کے ساتھ مختص ہونے کا انکار کیا اور کہنے لگا یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں، تو آپ نے باوجود اسی دلیل میں بہت سی گنجائش ہونے کے اس سے بھی واضح دلیل اس کے سامنے رکھی کہ اچھا، میرے رب یعنی میرے پروردگار اللہ تعالیٰ تو وہ ہے کہ مشرق سے سورج نکالتے ہیں، تو اسے مغرب سے نکال، اب تو حواس گم ہو گئے۔ اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کی زبانی تابڑ توڑ ایسی واضح اور روشن دلیلیں سن کر فرعون کے اوثان خطا ہو گئے۔ وہ سمجھ گیا کہ اگر ایک میں نے نہ مانا تو کیا ہوگا، یہ واضح دلیلیں ان سب پر تو اثر کر جائیں گی، اس لیے اب اپنی قوت کو کام میں لانے کا ارادہ کر لیا اور موسیٰ علیہ السلام کو ڈرانے دھمکانے لگا، جیسے آگے کی آیتوں میں اس کا تذکرہ آ رہا ہے۔ قال إن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين، قال أولو جئتك بشيء مبين، قال فأت به إن كنت من الصادقين، فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين، قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم، يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون، قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم۔ فرعون کہنے لگا، اے موسیٰ سن لے، اگر تو نے میرے سوا کسی اور کو معبود بنایا تو میں تجھے قیدیوں میں ڈال دوں گا۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، اگر میں تیرے پاس کوئی ظاہر چیز لے آؤں؟ فرعون نے کہا، اگر تو سچوں میں سے ہے تو اسے پیش کر۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسی وقت اپنی لکڑی ڈال دی جو اچانک کھلم کھلا زبردست اژدہا بن گئی، اور اپنا ہاتھ کھینچ نکالا تو وہ بھی اسی وقت ہر دیکھنے والے کو سفید چمکیلا نظر آنے لگا۔ فرعون اپنے آس پاس کے سرداروں سے کہنے لگا، بھائی یہ تو کوئی بڑا دانا جادوگر ہے، یہ تو چاہتا ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں تمہارے شہر سے ہی نکال دے، بتاؤ اب تم کیا حکم دیتے ہو؟ ان سب نے کہا، آپ اے فرعون اسے یعنی موسیٰ علیہ السلام اور اس کے بھائی ہارون کو تو چھوڑ دیجئے اور تمام شہروں میں مجمع کرنے والے بھیج دیجئے جو آپ کے پاس یہ علم جادوگروں کو لے آئے۔
سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. ید بیضاء موسیٰ علیہ السلام کا عظیم معجزہ. جب مباحثے میں فرعون ہارا, دلیل و بیان میں غالب نہ آ سکا تو قوت و طاقت کا مظاہرہ کرنے لگا اور خطوت و شوکت سے حق کو دبانے کا ارادہ کیا اور کہنے لگا کہ موسیٰ میرے سوا کسی اور کو معبود بنائے گا تو جیل میں سڑا سڑا کر تیری جان لے لوں گا. موسیٰ علیہ السلام بھی چونکہ واضح نصیحت تو کہی چکے تھے, آپ نے بھی ارادہ کیا کہ میں بھی اسے اور اس کی قوم کو دوسری طرح قائل کروں. تو فرمانے لگے, کیوں فرعون, میں اگر اپنی سچائی پر کسی ایسے معجزے کا اظہار کروں کہ تمہیں بھی قائل ہونا پڑے. تب فرعون سوائے اس کے کیا کر سکتا تھا کہ کہا, اچھا اگر سچا ہے اے موسیٰ تو پیش کر. موسیٰ علیہ السلام نے سنتے ہی اپنی لکڑی جو آپ کے ہاتھ میں تھی اسے زمین پر ڈال دیا. بس اس کا زمین پر پڑنا تھا کہ وہ ایک اژدہے کی شکل بن گئی, اور اژدہا بھی بہت بڑا, تیز کچلیوں والا, ہیبت ناک, ڈراؤنی اور خوفناک شکل والا, منہ پھاڑے ہوئے پھن پھناتا ہوا. ساتھ ہی اپنے گریبان میں موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ ڈال کر نکالا تو وہ چاند کی طرح چمکتا ہوا نکلا. فرعون کی قسمت چونکہ ایمان سے خالی تھی, ایسے بیجن یعنی بالکل واضح معجزے دیکھ کر بھی اپنی بدبختی پر اڑا رہا, اور تو کچھ بن نہ پڑی. اپنے ساتھیوں اور درباریوں سے کہنے لگا, بھائی یہ تو بڑا جادوگر نکلا, بس اپنے پاس والوں کو اس سے اس نے روکنا چاہا کہ کہیں وہ اسے معجزہ نہ سمجھ لے. ان سے کہنے لگا, یہ تو جادو کے کرشمے ہیں, بے شک اتنا تو میں بھی مان گیا کہ ہے یہ اپنے فن جادوگری میں استاد کامل. پھر انہیں موسیٰ علیہ السلام کی دشمنی پر آمادہ کرنے کے لیے ایک اور بات بنائی کہ یہ موسیٰ تو ایسے ہی اسے دکھا دکھا کر لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر لے گا, اور جب کچھ لوگ اس کے ساتھی ہو جائیں گے تو یہ علم بغاوت بلند کریں گے, پھر تمہیں مغلوب کر کے اس ملک میں اپنا قبضہ کر لے گا. تو اس کے استحصال اور اس سے چھٹکارا پانے کی کوشش ابھی سے کرنی چاہیے. بتلاؤ تمہاری رائے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت تو دیکھیے کہ فرعونیوں سے اللہ تعالیٰ نے وہ بات کہلوائی جس میں موسیٰ علیہ السلام کو عام تبلیغ کا موقع ملے اور لوگوں پر حق واضح ہو جائے, یعنی جادوگروں کو مقابلے کے لیے بلوانا. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. پھر ایک مقررہ دن کے وعدے پر تمام جادوگر جمع کیے گئے اور عام لوگوں سے بھی کہہ دیا گیا کہ تم بھی مجمع میں حاضر ہو جاؤ گے تاکہ اگر جادوگر غالب آ جائیں تو ہم انہی کی پیروی کریں. جادوگر آ کر فرعون سے کہنے لگے کہ اگر ہم جیت گئے تو ہمیں کچھ انعام بھی ملے گا. فرعون نے کہا, بڑی خوشی سے, بلکہ ایسی صورت میں تم میرے خاص درباری بن جاؤ گے. موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں سے فرمایا, جو کچھ تمہیں ڈالنا ہے ڈال دو. انہوں نے اپنی رسیاں اور لکڑیاں ڈال دی اور کہنے لگے, عزت فرعون کی قسم ہم یقیناً غالب ہی رہیں گے. اب موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی لکڑی میدان میں ڈال دی جس نے اسی وقت ان کے بنے بنائے کھلونوں کو نگلنا شروع کر دیا. یہ دیکھتے ہی جادوگر سجدے میں ڈال دیے گئے اور انہوں نے صاف کہہ دیا کہ ہم تو اللہ رب العالمین پر ایمان لائے, یعنی موسیٰ اور ہارون کے رب پر. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. موسیٰ علیہ السلام اور جادوگروں کے مابین مقابلہ. مناظرہ زبانی ہو چکا, اب مناظرہ فعلی ہو رہا ہے. اس مناظرے کا ذکر سورہ اعراف, سورہ طہٰ اور اس سورت میں ہے. قبطیوں کا ارادہ اللہ تعالیٰ کے نور کے بجھانے کا تھا اور اللہ تعالیٰ کا ارادہ اپنی نورانیت کو پھیلانے کا تھا. بس اللہ کا ارادہ غالب رہا. ایمان و کفر کا مقابلہ جب کبھی ہوا, ایمان کفر پر غالب ہی رہا. اللہ تعالیٰ حق کو باطل پر غالب کرتے ہیں, باطل کا سر پھٹ جاتا ہے اور لوگوں کے باطل ارادے ہوا میں اڑ جاتے ہیں. حق آ جاتا ہے, باطل بھاگ کھڑا ہوتا ہے. یہاں بھی یہی ہوا,
ہر ہر شہر میں سپاہی بھیجے گئے، ہر چار طرف سے بڑے بڑے نامی گرامی جادوگر جمع کیے گئے جو اپنے فن جادوگری میں کامل اور اپنے زمانے کے استاد تھے۔ کہا گیا ہے کہ ان کی تعداد 12 یا 15 یا 17 یا 19 یا کچھ اوپر 30 یا 80 ہزار کی یا اس سے کم و بیش تھی، صحیح تعداد اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے۔ ان تمام کے استاد اور سردار چار شخص تھے، سابو، آزور، حتحت اور مصفح۔ چونکہ سارے ملک میں ہلڑ مچ چکا تھا، چو طرف سے لوگوں کے غول کے غول وقت سے مقررہ سے پہلے مصر میں جمع ہو گئے۔ چونکہ یہ کلیہ قاعدہ ہے کہ رعیت اپنے بادشاہ کے مذہب پر ہوتی ہے، سب کی زبان سے یہی نکلتا تھا کہ جادوگروں کے غلبے کے بعد ہم تو ان کی راہ لگ جائیں گے۔ یہ کسی کی زبان سے نہ نکلا کہ جس طرف حق ہوگا ہم اسی طرف ہو جائیں گے۔ اب موقع پر فرعون ماہ اپنے جاہ و چشم کے نکلا، تمام عمرا و رؤسا ساتھ تھے، لشکر، فوج، پلٹن ہمراہ تھی۔ جادوگروں کو اپنے دربار میں اپنے سامنے بلوایا۔ جادوگروں نے بادشاہ سے یعنی فرعون سے عہد لینا چاہا، اس لیے کہا کہ جب ہم غالب آ جائیں تو بادشاہ ہمیں اپنے انعامات سے تو نہیں بھول جائیں گے۔ فرعون نے جواب دیا، واہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نہ صرف انعام بلکہ میں تو تمہیں اپنے خاص عصا میں شامل کر لوں گا اور تم ہمیشہ میرے پاس اور میرے ساتھ ہی رہا کرو گے، تم میرے مقرب بن جاؤ گے، میری تمام سر توجہ تمہاری ہی طرف رہے گی۔ وہ خوشی خوشی میدان کی طرف چل دیے۔ وہاں جا کر موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے، بولو تم پہلے اپنی استادی یعنی جادوگری دکھاتے ہو یا ہم دکھائیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، تم ہی پہلے اپنی بھڑاس نکال لو تاکہ تمہارے دل میں کوئی ارمان نہ رہ جائے۔ یہ جواب پاتے ہی جادوگروں نے اپنی چھڑیاں اور رسیاں میدان میں ڈال دی اور کہنے لگے، فرعون کی عزت سے غلبہ ہمارا ہی رہے گا۔ جیسے عوام جاہل کسی کام کو کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ فلاں کے ثواب سے۔ سورہ آراف میں ہے کہ جادوگروں نے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا، انہیں ہیبت میں ڈال دیا اور بڑا بھاری جادو ظاہر کیا۔ سورہ طہٰ میں ہے کہ ان کی لاٹھیاں اور رسیاں ان کے جادو سے ہلکی جلتی معلوم ہونے لگی۔ اب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ہاتھ میں جو لکڑی تھی میدان میں ڈال دی، جس سے سارے میدان میں ان کی جو کچھ نظم بندیوں کی چیزیں تھیں سب کو نگل کر ہضم کر لیا۔ پس حق ظاہر ہو گیا اور باطل دب گیا اور ان کی تھی کرائی سب غارت ہو گئی۔ یہ کوئی ہلکی سی بات اور تھوڑی سی دلیل نہ تھی، جادوگر تو اسے دیکھتے ہی مسلمان ہو گئے کہ ایک شخص اتنے استادان فن کے مقابلے میں آتا ہے۔ اس کا حال جادوگروں کا سا نہیں، وہ کوئی بات ہی نہیں کرتا، یقیناً ہمارا جادو جادو ہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام کے پاس اللہ تعالی کی طرف کا اللہ کا طاقتہ معجزہ ہے۔ وہ تو اسی وقت وہیں کے وہیں رب کے سامنے سجدے میں گر گئے اور اسی مجمع میں سب کے سامنے ان جادوگروں نے اپنے ایمان لانے کا اعلان کیا کہ ہم رب العالمین پر ایمان لا چکے۔ پھر اپنا قول اور واضح کرنے کے لیے یہ بھی ساتھ ہی کہہ دیا کہ رب العالمین سے ہماری مراد وہ رب ہے جسے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام اپنا رب کہتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ، نہ کہ فرعون جس کو اب تک اپنا رب مانتے آئے۔ اتنا بڑا معجزہ، اس قدر انقلاب فرعون نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن ملعون کی قسمت میں ایمان نہ تھا، پھر بھی آنکھیں نہ کھلی اور دشمن جان ہو گیا اور لگا اپنی طاقت سے حق کو کچلنے اور کہنے لگا کہ ہاں میں جان گیا، موسیٰ تو تم سب کا استاد تھا، اسے تم نے پہلے سے بھیج دیا، پھر تم بظاہر مقابلہ کرنے کے لیے آئے اور باطنی مشورے کے مطابق میدان میں ہار گئے اور اس کی بات مان گئے، بس تمہارا یہ مکر یعنی سال اور دھوکا کھل گیا۔ قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل
جادوگروں کو مخاطب کر کے فرعون کہنے لگا کہ میری اجازت سے پہلے تم اس پر یعنی موسیٰ پر ایمان لا چکے، یقیناً یہی تمہارا وہ بڑا سردار ہے جس نے تم سب کو جادو سکھایا ہے، تو تمہیں ابھی ابھی معلوم ہو جائے گا، قسم ہے میں ہی تمہارے ہاتھ پاؤں الٹے طور پر کاٹ دوں گا اور تم سب کو سولی پر لٹکا دوں گا۔ جادوگروں نے کہا کوئی حرج نہیں، ہم تو اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہی ہیں، اس بنا پر کہ ہم سب سے پہلے ایمان والے بنے ہیں، ہمیں امید ہے کہ ہمارے رب اللہ تعالی ہماری سب خطائیں معاف فرما دیں گے۔ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ راتوں رات میرے بندوں کو نکال لے چلو، تم سب پیچھا کیے جاؤ گے۔ فرعون نے شہروں میں جمع کرنے والوں کو بھیج دیا کہ یقیناً یہ گروہ بہت ہی کم تعداد ہے، اس پر یہ ہمیں سخت غضبناک کر رہے ہیں، اور یقیناً ہم بڑی جماعت ہیں ان سے خطرہ رکھنے والے۔ بالآخر ہم نے انہیں باغات سے اور چشموں سے اور خزانوں سے اور اچھے اچھے مقامات سے نکال باہر کیا، اسی طرح ہوا، اور ہم نے ان تمام چیزوں کا وارث بنی اسرائیل کو بنا دیا۔ سامعین روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ حق غالب اور باطل مغلوب ہو گیا، سبحان اللہ، اللہ کی ذات بلا شبہ ہر عیب سے حد نقطہ پاک ہے، کیسے کامل الایمان لوگ تھے، حالانکہ ابھی ہی ایمان میں آئے تھے، لیکن ان کے صبر و ثبات کا کیا کہنا ہے۔ فرعون جیسا ظالم و جابر حاکم پاس کھڑے ہو کر ڈرا دھمکا رہا ہے، اور وہ نڈر اور بے خوف ہو کر اس کی منشا کے خلاف جواب دے رہے ہیں، حجاب کفر دل سے دور ہو گئے ہیں، اس وجہ سے سینہ تھوک کر مقابلہ پر آ گئے ہیں، اور مادی طاقتوں سے بالکل مرعوب نہیں ہوتے۔ ان کے دلوں میں یہ بات جم گئی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا معجزہ ہے، قسم کیا ہوا جادو نہیں۔ اسی وقت حق کو قبول کیا فرعون آگ بگولا ہو گیا اور کہنے لگا کہ تم نے تو مجھے کوئی چیز نہ سمجھا، مجھ سے باغی ہو گئے، مجھ سے پوچھا بھی نہیں، اور موسیٰ علیہ السلام کی مان لی۔ یہ کہہ کر پھر اس خیال سے کہ کہیں حاضرین مجلس پر ان کے ہار جانے بلکہ پھر مسلمان ہو جانے کا اثر نہ پڑے، فرعون نے انہیں سمجھانے کو ایک بات بنائی اور کہنے لگا کہ ہاں تم سب اس کے شاگرد ہو، اور یہ موسیٰ تمہارا بڑا استاد ہے، تم سب خورد ہو اور یہ تمہارا بزرگ ہے، تم سب کو اسی نے جادو سکھایا ہے، اس مقابلے کو دیکھو، یہ صرف فرعون کی بے ایمانی اور دغا بازی تھی، ورنہ اس سے پہلے نہ جادوگروں نے کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تھا، نہ اللہ کے رسول موسیٰ علیہ السلام ان کی صورت سے آشنا تھے، اللہ کے پیغمبر تو جادو جانتے ہی نہ تھے، کسی کو کیا سکھاتے۔ عقل مندی کے خلاف یہ بات کہہ کر پھر فرعون نے دھمکانا شروع کیا اور اپنی ظالمانہ روش پر اتر آیا، کہنے لگا میں تمہارے سب کے ہاتھ پاؤں اور ایک کو بھی اس سزا سے نہ چھوڑوں گا۔ سب نے متفقہ طور پر جواب دیا کہ راجا اس میں حرج ہی کیا ہے، جو تم سے ہو سکے کر گزرو، ہمیں مطلق پرواہ نہیں، ہمیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، ہمیں اللہ ہی سے کھلا لینا ہے، جتنی تکلیف تو ہمیں دے گا اتنا اجر و ثواب ہمارے رب اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائیں گے، حق پر مصیبت سہنا بالکل معمولی بات ہے جس کا ہمیں مطلق خوف نہیں، ہماری تو اب یہی ایک آرزو ہے کہ ہمارے رب ہمارے اگلے گناہوں پر ہماری پکڑ نہ کرے، جو مقابلہ تو نے ہم سے کرایا ہے اس کا وبال ہم پر سے ہٹ جائے، اور اس کے لیے ہمارے پاس بجز اس کے سوا کوئی وسیلہ نہیں کہ ہم سب پہلے اللہ والے بن جائیں، ایمان میں ثبت کریں۔ اس جواب پر وہ یعنی فرعون اور بھی بگڑا اور ان سب کو اس نے قتل کرا دیا، اللہ ان سب سے راضی ہو۔ فرعون کے چنگل سے بنی اسرائیل کی آزادی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی نبوت کا بہت سارا زمانہ ان میں گزارا، اللہ تعالیٰ کی آیتیں دلیلیں ان پر واضح کر دی، لیکن ان کا سر نیچا نہ ہوا، ان کا تکبر نہ ٹوٹا، ان کی بد دماغی میں کوئی فرق نہ آیا، تو اب سوائے اس کے کوئی چیز باقی نہ رہی کہ ان پر عذاب اللہ آ جائے اور یہ غارت ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی وحی آئی کہ راتوں رات بنی اسرائیلیوں کو لے کر میرے حکم کے مطابق چل دو۔ بنی اسرائیل نے اس موقع پر قبطیوں سے بہت سے زیور بطور عاریتن کے لیے اور چاند چڑھنے کے وقت چپ چاپ چل دیے۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس رات چاند گہن تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے راستے میں دریافت فرمایا کہ یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے، بنی اسرائیل کی ایک بڑھیا نے قبر بتلا دی، آپ نے تابوت یوسف اپنے ساتھ اٹھا لیا، کہا گیا ہے کہ خود آپ نے ہی اسے اٹھایا تھا، یوسف علیہ السلام کی وصیت تھی کہ بنی اسرائیل جب یہاں سے جانے لگے
تو آپ کا تابوت اپنے ہمراہ لیتے جائیں۔ یہ روایتیں تفسیر ابن جریر طبری کی ہیں۔ ابن ابی حاتم نے مستدرک حاکم کی ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی اعرابی کے ہاں مہمان ہوئے، اس نے آپ کی بڑی خاطر تواضع کی۔ واپسی میں رسول اللہ نے فرمایا، کبھی ہم سے مدینے لے لی مل لینا۔ کچھ دنوں بعد اعرابی آپ کے پاس آیا، رسول اللہ نے فرمایا، کچھ چاہیے؟ اس نے کہا، ہاں، ایک تو اونٹنی دیجیے ماں ہو جس کے، اور ایک بکری دیجیے جو دودھ دیتی ہو۔ رسول اللہ نے فرمایا، افسوس، تو نے بنی اسرائیل کی بڑیا جیسا سوال نہ کیا۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے پوچھا، وہ واقعہ کیا ہے؟ یعنی بنی اسرائیل کی بڑیا نے کیا سوال کیا؟ رسول اللہ نے فرمایا، جب کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر چلے تو راستہ بھول گئے، ہزار کوشش کی لیکن راہ نہیں ملتی۔ آپ نے لوگوں کو جمع کر کے پوچھا، یہ کیا اندھیر ہے؟ تو علماء بنی اسرائیل نے کہا، بات یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام نے اپنے آخری وقت ہم سے عہد لیا تھا کہ جب ہم مصر سے چلیں تو آپ کے تابوت کو بھی یہاں سے اپنے ساتھ لیتے جائیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے دریافت فرمایا کہ تم میں سے کون جانتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کی تربت یعنی آپ کی قبر کہاں ہے؟ سب نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں جانتے، ہم میں سے سوائے ایک بڑھیا کے اور کوئی بھی آپ کی قبر سے واقف نہیں۔ آپ نے اس بڑھیا کے پاس آدمی بھیج کر اسے کہلوایا کہ مجھے یوسف علیہ السلام کی قبر دکھلا۔ بڑھیا نے کہا، ہاں دکھلاؤں گی، لیکن پہلے اپنا حق لے لوں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، تو کیا چاہتی ہے؟ اس نے جواب دیا کہ جنت میں آپ کا ساتھ مجھے میسر ہو۔ موسیٰ علیہ السلام پر اس کا یہ سوال بہت بھاری پڑا۔ اسی وقت وہی آئی کہ اس کی بات مان لو، اس کی شرط منظور کر لو۔ اب وہ آپ کو ایک جھیل کے پاس لے گئی جس کے پانی کا رنگ بھی متغیر ہو گیا تھا یعنی بدل گیا تھا۔ کہا کہ اس کا پانی نکال ڈالو۔ جب پانی نکال ڈالا اور زمین نظر آنے لگی تو کہا، اب یہاں کھودو۔ کھودنا شروع ہوا تو قبر ظاہر ہو گئی یعنی یوسف علیہ السلام کی۔ تابوت ساتھ رکھ لیا، اب جو چلنے لگے تو راستہ صاف نظر آنے لگا اور سیدھی راہ لگ گئے۔ یہ لوگ تو اپنے راستے لگ گئے، ادھر فرعون اور فرعونیوں کی صبح کے وقت جو آنکھ کھلتی ہے تو چوکیدار غلام وغیرہ کوئی نہیں، سخت پیٹ و تاپ کھانے لگے اور مارے غصے کے سرخ ہو گئے۔ جب یہ معلوم ہوا کہ بنی اسرائیل تو رات کو سب کے سب فرار ہو گئے ہیں تو اور بھی سناٹا چھا گیا۔ اسی وقت اپنے لشکر جمع کرنے لگا، سب کو جمع کر کے ان سے کہنے لگا کہ یہ بنی اسرائیل کا ایک چھوٹا سا گروہ ہے، محض ذلیل کمین اور قلیل لوگ ہیں، ہر وقت ان سے ہمیں کوفت ہوتی رہتی ہے، تکلیف پہنچتی رہتی ہے اور پھر ہر وقت ہمیں ان کی طرف سے دغ دغا لگا رہتا ہے۔ یہ معنی حاضرون کی قرآت پر ہیں۔ سلف کی ایک جماعت نے اسے حضرون بھی پڑھا ہے، یعنی ہم ہتھیار بند ہیں۔ میں ارادہ کر چکا ہوں کہ اب انہیں ان کی سرکشی کا مزہ دکھا دوں، ان سب کو ایک ساتھ گھیر کر اس طرح کاٹ کر ڈال دوں۔ اللہ کی شان یہی بات اسی پر لوٹ پڑی اور وہ ماں اپنی قوم لشکر کے بیک وقت ہلاک ہوا۔ لعنت اللہ علیہ وعلی من تبعہ، اللہ کی فرعون پر لعنت ہو اور ان تمام پر بھی جنہوں نے اس کی باطل میں اس کی پیروی کی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد ہے کہ یہ لوگ اپنی طاقت اور کثرت کے گھمنڈ پر بنی اسرائیل کے تعاقب میں انہیں نیز کو نابود کرنے کے ارادے سے نکل کھڑے ہوئے۔ اس بہانے ہم نے انہیں ان کے باغات سے، چشموں اور نہروں سے، خزانوں اور بارونق مکانوں سے خارج کیا اور جہنم واصل کیا۔ وہ یعنی فرعون اور اس کے لشکر والے اپنے بلند و بالا شوکت و شان و مال محلات، ہرے بھرے باغات، جاری نہریں، خزانے، سلطنت، ملک، تخت و تاج، جاہ و مال سب چھوڑ کر بنی اسرائیل کے پیچھے مصر سے نکلے اور ہم نے ان کی یہ تمام چیزیں بنی اسرائیل کو دلوا دی جو آج تک پست حال تھے، ذلیل و نادار تھے۔ چونکہ ہمارا ارادہ ہو چکا تھا کہ ہم ان کمزوروں یعنی بنی اسرائیل کو ابھاریں اور ان گرے پڑے لوگوں کو برسر ترقی لائیں اور انہیں پیشوا اور وارث بنا دیں، وہ ارادہ ہم نے پورا کیا۔ فأتبعوهم مشرقين فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطول العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية
وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. پس فرعون ہی سورج نکلتے ہی بنی اسرائیل کے تعاقب میں نکل کھڑے ہوئے. جب دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کو دیکھ لیا تو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی کہنے لگے بس اب تو ہم پکڑ لیے گئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا, یقین مانو کہ میرے ساتھ میرے پروردگار اللہ تعالیٰ ہیں جو مجھے ابھی ابھی راہ دکھا دیں گے. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ دریا پر اپنی لکڑی مارو. اسی وقت دریا پھٹ گیا اور ہر ایک حصہ پانی کا مثل بڑے سارے پہاڑ کے ہو گیا, اور ہم نے اسی جگہ دوسروں کو نزدیک لا کھڑا کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے تمام ساتھیوں کو نجات دے دی. پھر اور سب دوسروں کو ڈبو دیا. یقیناً اس میں بڑی عبرت ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان والے نہیں, اور بے شک آپ کے رب اے نبی بڑے ہی غالب اور مہربان ہیں. سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. فرعون اور اس کی قوم کا عبرتناک انجام. فرعون اپنے تمام لاؤ لگر کو, تمام رعایا کو, مصر اور بیرون مصر کے لوگوں کو, اپنے والوں کو اور اپنی قوم کے لوگوں کو لے کر بڑے تمطراق اور ٹھاٹ سے بنی اسرائیل کو تحس تحس کرنے کے ارادے سے چلا. بات کہتے ہیں کہ ان کی تعداد لاکھوں سے تجاوز کر گئی تھی. ان میں سے ایک لاکھ تو صرف سیاہ رنگ گھوڑوں پر سوار تھے, لیکن یہ خبر اہل کتاب کی ہے جو تأمل طلب ہے. کعب رحمہ اللہ سے تو مرضی ہے کہ 800,000 ایسے گھوڑوں پر سوار تھے. ہمارا تو خیال ہے کہ یہ سب بنی اسرائیل کی مبالغہ آمیز روایتیں ہیں. اتنا تو قرآن سے ثابت ہے کہ فرعون اپنی کل جماعت کو لے کر چلا, مگر قرآن نے ان کی تعداد نہیں بیان فرمائی, نہ اس کا علم ہمیں کچھ نفع دینے والا ہے. طلوع آفتاب کے وقت ان کے پاس ہی پہنچ گیا. کافروں نے مؤمنوں کو اور مؤمنوں نے کافروں کو دیکھ لیا. موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں کے منہ سے بے ساختہ نکل گیا کہ موسیٰ اب بتلائیے کیا کریں, پکڑ لیے گئے. آگے بحر قلزم ہے, پیچھے فرعون کا ٹڈی دل لشکر ہے, نہ جائے ماندن نہ پائے رفتن. ظاہر ہے کہ نبی و غیر نبی کا ایمان ایک نہیں ہوتا. موسیٰ علیہ السلام نہایت ٹھنڈے دل سے جواب دیتے ہیں کہ گھبراؤ نہیں, تمہیں کوئی ایزا نہیں پہنچ سکتی. میں اپنی رائے سے تمہیں لے کر نہیں نکلا, بلکہ احکم الحاکمین اللہ کے حکم سے تمہیں لے کر چلا ہوں. وہ وعدہ خلاف نہیں. ان کے اگلے حصے پر ہارون علیہ السلام تھے, انہی کے ساتھ یوشع بن نون علیہ السلام تھے, یا آل فرعون کا مؤمن شخص تھا, اور موسیٰ علیہ السلام لشکر کے آخری حصے میں تھے. مارے گھبراہٹ کے اور راہ نہ پانے کے سارے بنو اسرائیل حیران و پریشان ہو کر ٹھہر گئے, اور اضطراب کے ساتھ موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام سے دریافت کرنے لگے کہ اسی راہ پر چلنے کا اللہ تعالیٰ کا حکم تھا. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہاں. اتنی دیر میں تو فرعونی سر پر آ پہنچے. اسی وقت پروردگار کی وحی آئی کہ اے موسیٰ اس دریا پر اپنی لکڑی مارو اور پھر میری قدرت کا کرشمہ دیکھو. آپ نے لکڑی ماری جس کے لگتے ہی بحکم باری تعالی پانی پھٹ گیا. اس پریشانی کے وقت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا مانگی جو ابن ابی حاتم نے ان الفاظ سے مانگی ہے, یا من کان قبل کل شیء المکون لکل شیء والکائن بعد کل شیء اجعل لنا مخرجا. یعنی اے اللہ آپ وہ ذات ہیں جو ہر چیز کی پیدائش سے پہلے خود موجود تھے, اور ہر چیز کو وجود میں لے آنے والے اللہ, اور ہر چیز کے وجود میں آنے کے بعد ہمیشہ رہنے والے اللہ, آپ ہمارے لیے اس مشکل گھڑی سے نجات کی راہ نکالیے. یہ دعا موسیٰ علیہ السلام کے منہ سے نکلی ہی تھی جو اللہ تعالیٰ کی وحی آئی کہ دریا پر اپنی لکڑی ماریے. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس رات اللہ تعالیٰ نے دریا کی طرف پہلے ہی سے وحی بھیج دی تھی کہ جب میرے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام آئیں اور تجھے لکڑی مارے تو موسیٰ کی سننا اور ماننا. پس سمندر میں رات بھر نہ تم رہا, اس کی موجیں ادھر ادھر سر ٹکراتی تھیں کہ نہ معلوم کہ کب اور کدھر سے آ جائیں اور مجھے لکڑی مار دیں. ایسا نہ ہو کہ مجھے خبر نہ لگے اور میں ان کے حکم کی بجاوری نہ کر سکوں. جب بالکل کنارے پہنچ گئے تو آپ کے ساتھی یوشع بن نون علیہ السلام نے فرمایا, اے بی اللہ موسیٰ اللہ کا آپ کو کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا یہی کہ میں سمندر پر اپنی لکڑی ماروں. انہوں نے کہا پھر کیا دیر ہے؟ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے لکڑی مار کر فرمایا اللہ تعالیٰ کے حکم سے تو پھٹ اور مجھے چلنے کا راستہ دے دے. بس اسی وقت وہ پھٹ گیا, راستے بیچ میں صاف نظر آنے لگے اور اس کے آس پاس پانی بطور پہاڑ کے ہو گیا. اس میں 12 راستے نکل آئے. بنی اسرائیل کے قبیلے بھی 12 ہی تھے.
پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت سے ہر دو فریق کے درمیان جو پہاڑ حائل تھا اس میں طاق بن گئے تاکہ ہر ایک دوسرے کو سلامت روی سے آتا ہوا دیکھے۔ یہ روایت تفسیر میں جریر طبری کی ہے۔ پانی مثل دیواروں کے ہو گیا اور ہوا کو حکم ہوا، اس نے درمیان سے پانی کو اور زمین کو خشک کر کے راستے صاف کر دیے۔ پس اس خشک راستے سے آب ماہ اپنی قوم بنی اسرائیل کے بے کھٹکے جانے لگے۔ پھر فرعونیوں کو اللہ تعالیٰ نے دریا کے قریب کر دیا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو تو سب کو نجات مل گئی، ان میں سے کوئی نہ ڈوبا اور باقی سب کافروں میں سے کوئی نہ بچا۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، فرعون کو جب بنی اسرائیل کے بھاگ جانے کی خبر ملی تو اس نے ایک بکری ذبح کی اور کہا، اس کی کھال اترے اس سے پہلے میرے پاس 600,000 لشکر جمع ہو جانا چاہیے۔ موسیٰ علیہ السلام بھاگا بھاگ دریا کے کنارے جب پہنچ گئے تو دریا سے فرمانے لگے، تو پھٹ جا، کہیں ہٹ جا اور ہمیں جگا دے۔ اس نے کہا، یہ کیا تکبر کی باتیں کر رہے ہیں؟ کیا میں اس سے پہلے بھی کبھی پھٹا ہوں اور ہٹ کر کسی انسان کو جگا دی ہے؟ جو آپ کو دوں گا۔ آپ کے ساتھ جو بزرگ شخص تھے انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی موسیٰ، کیا یہی راستہ اور یہی جگہ اللہ تعالیٰ کی بتلائی ہوئی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہاں یہی۔ انہوں نے کہا، پھر نہ تو آپ جھوٹے ہیں نہ آپ سے غلط فرمایا گیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ یہی کہا لیکن پھر بھی کچھ نہ ہوا۔ اس بزرگ شخص نے دوبارہ بھی یہی سوال جواب کیا۔ اسی وقت وہی اتری کہ سمندر اپنی لکڑی ہے موسیٰ مانگے، اب آپ کو خیال آیا اور لکڑی ماری۔ لکڑی لگتے ہی سمندر نے راستہ دے دیا، 12 راہیں ظاہر ہو گئی۔ ہر فرقہ بنی اسرائیل کا اپنے راستے کو جان گیا اور اپنی راہ لگ گیا اور ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے با اطمینان تمام چل دیے۔ موسیٰ علیہ السلام تو بنی اسرائیل کو لے کر پار نکل گئے اور فرعونی ان کے تعاقب میں سمندر میں آ گئے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے سمندر کا پانی جیسا تھا ویسا ہی ہو گیا اور سب کو ڈبو دیا۔ جب سب سے آخری بنی اسرائیلی نکلا اور سب سے آخری قبطی سمندر میں آ گیا، اسی وقت اللہ تعالیٰ کے حکم سے سمندر کا پانی ایک ہو گیا اور سارے کے سارے قبطی ایک ایک کر کے ڈبو دیے گئے۔ اس سے بڑی عبرتناک نشانی ہے کہ کس طرح گنہگار برباد ہوتے ہیں اور نیک کردار شاد ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی اکثر لوگ ایمان جیسی دولت سے محروم ہیں۔ بے شک آپ کے رب اے نبی زبردست غلبے والے اور مہربانی کرنے والے، شفقت سے اپنے بندوں کے ساتھ پیش آنے والے اور ان پر رحم کرنے والے ہیں۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا تَعْبُدُونَ قَالُوا نَعْبُدُ أَصْنَامًا فَنَظَلُّ لَهَا عَاكِفِينَ قَالَ هَلْ يَسْمَعُونَكُمْ إِذْ تَدْعُونَ أَوْ يَنفَعُونَكُمْ أَوْ يَضُرُّونَ قَالُوا بَلْ وَجَدْنَا آبَاءَنَا كَذَلِكَ يَفْعَلُونَ قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو إلا رب العالمين۔ اور اے نبی، انہیں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بھی سنا دیجئے، جبکہ انہوں نے اپنے باپ آزر اور اپنی قوم والوں سے فرمایا کہ تم کس کی عبادت کرتے ہو؟ ان کی قوم والوں نے جواب دیا کہ بتوں کی، ہم تو برابر ان کے مجاور بنے بیٹھے رہتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تم انہیں پکارتے ہو تو کیا وہ سنتے بھی ہیں یا تمہیں نفع نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا، یہ ہم کچھ نہیں جانتے، ہم نے تو اپنے باپ دادوں کو اسی طرح کرتے پایا۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، کچھ خبر بھی ہے جنہیں تم پکار رہے ہو اور جن کی عبادت کر رہے ہو؟ تم اور تمہارے اگلے باپ دادا وہ سب میرے دشمن ہیں، بجو سچے اللہ تعالیٰ کے جو تمام جہانوں کے اکیلے پالنے والے ہیں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ابراہیم علیہ السلام کی دعوت توفیق۔ تمام موحدوں کے باپ، اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول اور اللہ تعالیٰ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان ہو رہا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہو رہا ہے کہ آپ اپنی امت کو یہ واقعہ سنا دیں تاکہ وہ اخلاص، توکل اور رب واحد کی عبادت اور شرک اور مشرکین سے بیزاری میں ابراہیم علیہ السلام کی اقتداء کریں۔ ابراہیم علیہ السلام پہلے ہی دن سے اللہ تعالیٰ کی توحید پر قائم تھے اور آخر دن تک اسی توحید پر جلے رہے۔ اپنی قوم سے اور اپنے باپ سے فرمایا کہ یہ بت پرستی کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم تو پرانے وقت سے ان بتوں کی مجاوری اور عبادت کرتے چلے آتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے ان کی اس غلطی کو ان پر واضح کر کے
ان کی غلط روش بے نقاب کرنے کے لیے ایک بات اور بھی بیان فرمائی کہ تم ان سے دعائیں کرتے ہو اور دور نزدیک سے ان کو پکارتے ہو، تو کیا یہ تمہارے بت اور تمہارے اپنے ہاتھوں کے بنائے ہوئے خود ساختہ معبود تمہاری پکار سنتے بھی ہیں؟ یا جس نفع کے حاصل کرنے کے لیے تم انہیں بلاتے ہو وہ نفع تمہیں پہنچا سکتے ہیں؟ یا اگر تم ان کی عبادت چھوڑ دو تو کیا وہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ اس کا جواب جو قوم کی طرف سے ملا وہ صاف ظاہر ہے کہ ان کے معبودان باطلہ ان کاموں میں سے کسی کام کو نہیں کر سکتے۔ انہوں نے صاف کہا کہ ہم تو اپنے بڑوں کی تقلید کی وجہ سے بت پرستی اور قبر پرستی پر جمے ہوئے ہیں۔ اس کے جواب میں خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے ان سے اور ان کے معبودان باطل سے اپنی برات اور بیزاری کا اعلان کر دیا، صاف فرما دیا کہ تم اور تمہارے معبود جن کی تم اور تمہارے باپ دادا پرستش کرتے رہے ان سب سے میں بیزار ہوں، وہ سب میرے دشمن ہیں، میں صرف سچے رب العالمین اللہ تعالیٰ کا پرستار ہوں، میں موحد مخلص ہوں، جاؤ تم سے اور تمہارے معبودوں سے جو ہو سکے کر لو۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے یہی فرمایا تھا کہ تم اور تمہارے سارے معبود مل کر اگر میرا کچھ بگاڑ سکتے ہو تو کبھی نہ کرو۔ ہود علیہ السلام نے بھی فرمایا تھا میں تم سے اور تمہارے معبودوں سے اللہ تعالیٰ کے سوا سب سے بیزار ہوں، تم سب اگر مجھے کچھ نقصان پہنچا سکتے ہو تو پہنچا دو، میرا بھروسہ اپنے رب کی ذات یعنی اللہ پر ہے، تمام جاندار اللہ کے ماتحت ہیں، وہ اللہ کی ہی راہ والے ہیں۔ اسی طرح خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تمہارے معبودوں سے بالکل نہیں ڈرتا، ڈر تو تمہیں میرے رب سے رکھنا چاہیے جو سچے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اعلان کر دیا تھا کہ مجھ میں تم میں دشمنی ہے، جب تک کہ تم ایک اللہ پر ایمان نہ لاؤ، میں اے باپ تجھ سے اور تیری قوم اور تیرے معبودوں سے بری ہوں، صرف اپنے رب اللہ تعالیٰ سے آرزو ہے کہ وہ مجھے راہ راست دکھلائیں گے۔ چنانچہ اسی کلمہ لا الہ الا اللہ کو انہوں نے اپنا کلمہ بنا لیا اور مشرکین کی ایذا رسانیوں ان کی دھمکیوں کی مطلق کچھ پرواہ نہ کی۔ الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا وہ اللہ تعالیٰ کے جنہوں نے مجھے پیدا کیا ہے اور وہی میری رہبری فرماتے ہیں، وہی جو مجھے کھلاتے اور پلاتے ہیں، اور جب میں بیمار پڑ جاؤں تو مجھے شفا عطا فرماتے ہیں، اور وہی مجھے مار ڈالیں گے پھر دوبارہ زندہ کر دیں گے، اور جس سے مجھے امید بندھی ہوئی ہے کہ وہ روز جزا میں میرے گناہوں کو بخش دیں گے۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اللہ کون ہے؟ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام اپنے رب کی صفت بیان فرماتے ہیں کہ میں تو ان اوصاف والے رب اللہ کا ہی عابد یعنی عبادت گزار ہوں، اللہ کے سوا اور کسی کی عبادت نہیں کروں گا، پہلے وصف یہ کہ وہ اللہ میرے خالق ہیں، اللہ ہی نے اندازہ مقرر کیا ہے اور وہی مخلوقات کی اس کی طرف رہبری کرتے ہیں، دوسرا وصف یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ اصل میں ہدایت دینے والے ہیں، جسے چاہتے ہیں اپنی راہ مستقیم پر چلاتے ہیں، جسے چاہتے ہیں اسے غلط راہ پر لگا دیتے ہیں، تیسرا وصف میرے رب کا یہ ہے کہ وہ رزاق ہیں، آسمان و زمین کے تمام اسباب اللہ ہی نے مہیا کیے ہیں، بادلوں کا اٹھانا پھیلانا، ان سے بارش کا برسانا، اس سے زمین کو زندہ کرنا، پھر پیداوار کا اگانا اللہ ہی کا کام ہے، وہی اللہ ہے کہ جو میٹھا اور پیاس بجھانے والے پانی ہمیں دیتے ہیں اور اپنی مخلوق کو بھی غرض کھلانے پلانے والے وہی ہیں، ساتھ ہی بیماری تندرستی بھی اللہ ہی کے ہاتھ ہے۔ لیکن خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کا کمال ادب دیکھیے کہ بیماری کی نسبت تو اپنی طرف کی اور شفا کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف، گو بیماری بھی اللہ کی قضاء و قدر سے اور اللہ ہی کی بنائی ہوئی چیز ہے۔ یہی لطافت سورہ فاتحہ کی دعا میں بھی ہے کہ انعام و ہدایت کی اسناد تو رب العالم کی طرف کی ہے اور غضب کے فاعل کو حذف کر دیا ہے اور بلالت بندے کی طرف منسوب کر دی ہے۔ سورہ جن میں جنات کا قول بھی ملاحظہ ہو جہاں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ زمین والی مخلوق کے ساتھ کسی برائی کا ارادہ کیا گیا ہے یا ان کے ساتھ ان کے رب نے بھلائی کا ارادہ کیا ہے، یہاں بھی بھلائی کی نسبت رب کی طرف کی گئی اور برائی کے ارادے میں یہ نسبت ظاہر نہیں کی گئی۔ اس طرح کی یہ آیت ہے
کہ جب میں بیمار پڑتا ہوں تو میری شفا پر بجز اللہ تعالیٰ کے اور کوئی قادر نہیں۔ دوا میں تاثیر پیدا کرنا بھی اللہ ہی کے بس کی چیز ہے، موت و حیات پر قادر بھی اللہ ہی ہے۔ ابتدا اور انتہا اللہ ہی کے ہاتھ ہے، اللہ ہی نے پہلی پیدائش کی ہے، وہی دوبارہ لوٹائیں گے۔ دنیا اور آخرت میں گناہوں کی بخشش پر بھی وہی قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں کرتے ہیں، غفور اور رحیم وہی ہے۔ رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم۔ ابراہیم علیہ السلام دعا مانگنے لگے، اے اللہ، اے میرے رب، مجھے حکمت عطا فرمائیے اور مجھے نیک لوگوں میں ملا دیجیے، اور میرا ذکر خیر پچھلے لوگوں میں بھی باقی رکھیے، مجھے نعمتوں والی جنت کے وارثوں میں سے بنا دیجیے، اور میرے باپ آزر کو بخش دیجیے، یقیناً وہ گواہوں میں سے تھا۔ اور جس دن کے لوگ دوبارہ جلائے جائیں گے یعنی بروز قیامت، مجھے رسوا نہ کیجیے، جس دن کے مال اور اولاد کچھ کام نہ آئے گی، لیکن فائدے والا وہی ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے سامنے بے عیب دل لے کر جائے۔ سامعین، اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ابراہیم علیہ السلام کی پیاری دعائیں۔ آیت میں لفظ حکم سے مراد عام عقل، الوہیت، کتاب اور نبوت ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ مجھے یہ چیزیں عطا فرما کر دنیا اور آخرت میں نیک لوگوں میں شامل رکھیے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آخری وقت میں دعا مانگی تھی کہ اے اللہ، اعلی رفیقوں میں مجھے ملا دیجیے، تین بار یہی دعا کی۔ اور مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا بھی مروی ہے، اللہم احینا مسلمین وامتنا مسلمین والحقنا بالصالحین غیر خزایا ولا مبدلین، یعنی اے اللہ، ہمیں اسلام پر زندہ رکھیے اور اسلام کی حالت میں ہی موت دیجیے اور نیکوں میں ملا دیجیے، درا حالانکہ نہ رسوائی ہو نہ تبدیلی۔ پھر اور دعا کرتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے بعد بھی میرا ذکر خیر لوگوں میں اے اللہ جاری رہے، لوگ نیک باتوں میں میری اقتداء کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بھی ان کا ذکر پچھلی نسلوں میں باقی رکھا، ہر ایک آپ پر سلام بھیجتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی نیک بندے کی نیکی عکارت نہیں کرتے۔ ایک جہان ہے جن کی زبانیں آپ کی تعریف و توصیف سے تر ہیں، دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں اونچائی اور بھلائی دی۔ عموماً مذہب و ملت کے لوگ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام سے محبت رکھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ میرا ذکر جلیل جہاں دنیا میں باقی رہے، وہاں آخرت میں بھی جنتی بنایا جاؤں، اور اے اللہ، میرے گمراہ باپ آزر کو بھی معاف فرمائیے۔ لیکن اپنے کافر باپ کے لیے یہ استغفار کرنا ایک وعدے پر تھا، جب ابراہیم علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی اللہ تعالیٰ کے دشمن ہونے کی بات بالکل واضح کر دی اور یہ بات آپ پر ظاہر ہو گئی کہ آپ کا باپ کفر ہی کی حالت پر مرا، تو ابراہیم علیہ السلام کے دل سے اس کی عزت و محبت جاتی رہی اور استغفار کرنا بھی ترک کر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام بڑے صاف دل اور بردبار تھے۔ ہمیں بھی جہاں ابراہیم علیہ السلام کی روش پر چلنے کا حکم ملا ہے، وہیں یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ اس بات میں ان کی پیروی نہ کرنا، یعنی اپنے مشرک باپ کے لیے انہوں نے جو وحی کے ذریعے سے اطلاع پانے سے قبل استغفار کی دعا مانگی تھی۔ پھر آگے ابراہیم علیہ السلام مزید دعا کرتے ہیں کہ مجھے اے اللہ قیامت کے دن کی رسوائی سے بچا لینا، جبکہ تمام اگلی پچھلی مخلوق زندہ ہو کر ایک میدان میں کھڑی ہوگی۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ابراہیم علیہ السلام کی اپنے والد آزر سے ملاقات ہوگی، آپ دیکھیں گے کہ اس کا منہ ذلت سے اور گرد و غبار سے آلودہ ہو رہا ہے۔ بخاری کی دوسری روایت میں ہے کہ اس وقت آپ اللہ تعالیٰ سے عرض کریں گے کہ پروردگار، آپ کا مجھ سے قول ہے کہ مجھے قیامت کے لیے لطفہ نہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے ابراہیم، سن لو، جنت تو کافر پر قطع حرام ہے۔ صحیح بخاری کی ایک اور روایت میں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ آزر کو اس حالت میں بروز قیامت دیکھ کر فرمائیں گے کہ دیکھ، میں تجھے نہیں کہہ رہا تھا دنیا کی زندگی میں کہ میری نافرمانی نہ کر،
بعد جواب دے گا کہ اچھا اب نہ کروں گا. ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حضور میں عرض کریں گے کہ پروردگار آپ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ اس دن مجھے رسوا نہ فرمائیں گے, اب اس سے بڑھ کر اور رسوائی کیا ہوگی کہ میرا باپ اس طرح آپ کی رحمت سے دور ہے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میرے خلیل ابراہیم میں نے تو جنت کافروں پر حرام کر دی ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ابراہیم دیکھو تمہارے پیروں تلے کیا ہے. ابراہیم علیہ السلام دیکھیں گے کہ ایک بدصورت بجو کیچڑ پانی میں لتھڑا کھڑا ہے جس کے پاؤں پکڑ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. حقیقتاً یہی ان کے والد ہوں گے جو اس صورت میں کر دیے گئے اور اپنی مقررہ جگہ پہنچا دیے گئے. اس دن انسان اگر اپنا فدیہ مال سے ادا کرنا چاہے گا وہ دنیا بھر کے خزانے دے دے, لیکن بے سود ہے, نہ اس دن اولاد فائدہ دے گی. تمام اہل زمین کو اپنے بدلے میں لینا چاہے پھر بھی لا حاصل. اس دن نفع دینے والی چیز ایمان, اخلاص اور شرک اور اہل شرک سے بیزاری ہے. جس کا دل صالح یعنی نیک ہو, یعنی شرک و کفر کے میل کچیل سے صاف ہو, اللہ کو سچا جانتا ہو, قیامت کو یقینی مانتا ہو, دوبارہ کے جی اٹھنے پر ایمان رکھتا ہو, اللہ تعالیٰ کی توحید کا قائل اور عالم ہو, نفاق وغیرہ سے دل مریض نہ ہو بلکہ ایمان و اخلاص اور نیک عقیدے سے دل صحیح اور تندرست ہو, بدعتوں سے نفرت رکھتا ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کے خلفاء نیز صحابہ کی سنتوں اور ان کی راہ سے دل اطمینان اور الفت رکھتا ہو. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ هَلْ يَنصُرُونَكُمْ أَوْ يَنتَصِرُونَ فَكُبْكِبُوا فِيهَا هُمْ وَالْغَاوُونَ وَجُنُودُ إِبْلِيسَ أَجْمَعُونَ قَالُوا وَهُمْ فِيهَا يَخْتَصِمُونَ تَاللَّهِ إِن كُنَّا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ إِذْ نُسَوِّيكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ وَمَا أَضَلَّنَا إِلَّا الْمُجْرِمُونَ فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ فَلَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور پرہیزگاروں کے لیے جنت بروز قیامت بالکل نزدیک لائی جائے گی اور گمراہ لوگوں کے لیے جہنم ظاہر کر دی جائے گی. اور ان سے پوچھا جائے گا کہ جن کی تم پوجا کرتے رہے وہ کہاں ہیں جو اللہ کے سوا تھے, کیا وہ تمہاری مدد کرتے ہیں یا کوئی بدلہ لے سکتے ہیں؟ اب تو وہ سب اور کل گمراہ لوگ جہنم میں اوپر تلے ڈال دیے جائیں گے, اور ابلیس کے تمام لشکر بھی وہاں آپس میں لڑتے جھگڑتے ہوئے کہیں گے کہ قسم اللہ کی یقیناً ہم تو کھلی غلطی پر تھے جبکہ تمہیں رب العالمین کے برابر سمجھ بیٹھے تھے, اور ہمیں تو سوا ان بدکاروں کے کسی اور نے گمراہ نہیں کیا تھا. اب تو ہمارا کوئی سفارشی بھی نہیں اور نہ کوئی سچا غمخوار دوست. اگر کاش کہ ہمیں ایک مرتبہ پھر دنیا میں جانا ملتا تو ہم پکے سچے مومن بن جاتے. یہ ماجرا یقیناً ایک زبردست نشانی ہے, ان میں کے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں, اور یقیناً آپ کے رب اے نبی غالب ہیں مہربان ہیں. سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. نیکی اور برائی کا بدلہ. جن لوگوں نے نیکیاں کی تھی برائیوں سے بچے تھے, جنت اس دن ان کے پاس ہی ان کے سامنے ہی زیب و زینت کے ساتھ موجود ہوگی, اور سرکشوں کے لیے اسی طرح جہنم ظاہر ہوگی. اس میں سے ایک گردن نکل کھڑی ہوگی جو گنہگاروں کی طرف غضبناک تیروں سے نظر ڈالے گی اور اس طرح شور مچائے گی کہ دل اڑ جائیں گے, کلیجے ہل جائیں گے, اور مشرکوں سے ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ فرمایا جائے گا کہ تمہارے معبودان باطل جنہیں تم اللہ کے سوا پوجتے تھے کہاں ہیں؟ وہ تمہاری کچھ مدد کرتے ہیں یا خود اپنی ہی مدد کر سکتے ہیں؟ نہیں نہیں, بلکہ عابد معبود سب دوزخ میں الٹے لٹک رہے ہیں اور جل بھن رہے ہیں. تابع و متبوع یعنی پیروی کرنے والے اور جن کی پیروی کی گئی سب اوپر تلے جہنم میں جھونک دیے جائیں گے. ساتھ ہی ابلیس کے کل لشکری بھی اول سے لے کر آخر تک. وہاں کمزور لوگ بڑے لوگوں سے جھگڑیں گے اور کہیں گے کہ ہم نے زندگی بھر تمہاری مانی, آج تم عذابوں سے ہمیں کیوں نہیں چھڑواتے؟ سچ تو یہ ہے کہ ہم ہی بالکل گمراہ تھے, راہ سے دور ہو گئے تھے کہ تمہارے احکام مثل اللہ تعالیٰ کے احکام کے سمجھ بیٹھے تھے, اور رب العالمین کے ساتھ ہی تمہاری بھی عبادت کرتے رہے, گویا تمہیں رب کے برابر سمجھے ہوئے تھے.
افسوس ہمیں اس غلط اور خطرناک راہ پر مجرموں نے لگائے رکھا، اب تو ہمارا کوئی سفارشی بھی نہیں رہا۔ آپس میں پوچھیں گے کہ کیا کوئی ہمارا شفیع یعنی سفارشی ہے جو ہماری سفارش کرے، یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہم دوبارہ دنیا کی طرف لوٹائے جائیں اور وہاں جا کر اب تک کیے ہوئے اعمال کے خلاف عمل کریں، جہاں ہمارا کوئی سفارشی ہمیں نظر نہیں آتا، وہاں کوئی قریبی سچا دوست بھی دکھائی نہیں دیتا کہ وہی ہماری ہمدردی و غمخواری کرے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر کسی صالح شخص سے ہماری دوستی ہوتی تو وہ آج ضرور ہمیں نفع دیتا، اور اگر کوئی ہمارا دلی محب ہوتا تو ضرور ہماری شفاعت کے لیے آگے بڑھتا، اور اگر ہمیں پھر سے دنیا میں جانا ملتا تو ہم آپ اپنے ان بد اعمال کا تدارک لیتے۔ لیکن حق تو یہ ہے کہ یہ بدبخت ازلی اگر دوبارہ بھی دنیا میں لائے جائیں تو وہی بد اعمالیاں پھر سے شروع کر دیں۔ سورہ صاد میں بھی ان جہنم والوں کے جھگڑے کا بیان کر کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ان کا یہ جھگڑنا جہنم کے اندر یقیناً ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے جو کچھ فرمایا اور جو دلیلیں انہیں دی اور ان پر توحید کی وضاحت کی، اس میں یقیناً اللہ کی الوہیت پر اور اللہ کی اکتائی پر صاف برہان موجود ہے، لیکن پھر بھی اکثر لوگ ایمان سے رکے ہوئے ہیں۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ آپ کے پالنہار اے نبی پورے غلبے اور قوت والے، ساتھ ہی بخشش و رحم کرنے والے ہیں۔ كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون۔ قوم نوح نے بھی نبیوں کو جھٹلایا جبکہ ان کے بھائی نوح علیہ السلام نے کہا کہ کیا تمہیں اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں، سنو میں تمہاری طرف اللہ کا امانت دار رسول ہوں، بس تمہیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور میری بات ماننی چاہیے، میں تم سے اس پر کوئی بدلہ نہیں چاہتا، میرا بدلہ تو صرف رب العالمین کے ہاں ہے، بس تم رب کا خوف رکھو اور میری فرما برداری کرو۔ سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ نوح علیہ السلام کی بے لوث دعوت توحید۔ زمین پر سب سے پہلے جب بت پرستی شروع ہوئی اور لوگ شیطانی راہوں پر لگنے لگے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے اولو العزم رسولوں کے سلسلے کو نوح علیہ السلام سے شروع کیا۔ انہوں نے آ کر لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے عذابوں جگایا اور اللہ کی سزاؤں سے انہیں آگاہ کیا، لیکن وہ اپنے ناپاک کرتوتوں سے باز نہ آئے، غیر اللہ کی عبادت نہ چھوڑی، بلکہ نوح علیہ السلام کو جھوٹا کہا، ان کے دشمن بن گئے اور ایذا رسانی کے در سے ہو گئے۔ نوح علیہ السلام کو جھٹلانا گویا تمام پیغمبروں سے انکار کرنا تھا، اس لیے آیت میں فرمایا گیا کہ قوم نوح نے نبیوں کو جھٹلایا۔ نوح علیہ السلام نے پہلے تو انہیں اللہ تعالیٰ کا خوف رکھنے کی نصیحت کی کہ تم جو غیر اللہ کی عبادت کرتے ہو، تمہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب کا ڈر نہیں؟ جس طرح توحید کی تعلیم کے بعد اپنی رسالت کی تلقین کی اور فرمایا کہ میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں اور ہوں بھی امانت دار، اللہ کا پیغام ہو بہو وہی ہے جو تمہیں سنا رہا ہوں، پس تمہیں اپنے دلوں کو اللہ کے خوف سے پر رکھنا چاہیے اور میری تمام باتوں کو بلا چو و چرا مان لینا چاہیے، اور سنو میں تم سے اس تبلیغ رسالت پر کوئی اجرت نہیں مانگتا، میرا مقصد اس سے صرف یہی ہے کہ میرے رب اللہ تعالیٰ مجھے اس کا بدلہ اور ثواب خود عطا فرمائیں گے، پس تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میرا کہا مانو، میری سچائی میری خیر خواہی تم پر خوب روشن ہے، ساتھ ہی میری دیانتداری اور بھی تم پر واضح ہے۔ قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا لطالب المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم۔ نوح علیہ السلام کی قوم نے انہیں جواب دیا کہ کیا ہم تجھ پر اے نوح ایمان لائیں؟ تیری تابعداری تو سفلے یعنی قوم کے بالکل نچلے طبقے کے لوگوں نے کی ہے۔ آپ نے فرمایا
مجھے کیا خبر کہ وہ پہلے کیا کرتے رہے، ان کا حساب تو میرے رب کے ذمے ہے اگر تمہیں شعور ہو۔ تو میں ایمانداروں کو دھکے دینے والا نہیں، میں تو صاف طور پر ڈرا دینے والا ہوں۔ ان کے قوم والوں نے کہا کہ اے نوح، اگر تو باز نہ آیا تو یقیناً تجھے سنسار کر دیا جائے گا۔ آپ نے کہا اے میرے پروردگار، میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا، بس آپ مجھ میں اور ان میں کوئی قطعی فیصلہ کر دیجئے اور مجھے اور میرے با ایمان ساتھیوں کو نجات دیجئے۔ چنانچہ ہم نے انہیں اور ان کے ساتھیوں کو کھچا کھچ بھری ہوئی کشتی میں سوار کرا کے نجات دے دی، بعد ازاں باقی کے تمام لوگوں کو ہم نے ڈبو دیا۔ یقیناً اس میں بہت بڑی عبرت ہے، اور ان میں کے اکثر لوگ ایمان لانے والے تھے بھی نہیں۔ اور بے شک آپ کے پروردگار اے نبی البتہ وہی ہے زبردست رحم کرنے والے۔ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قوم کا سفیہانہ جواب۔ قوم نوح نے پیغام پیغمبر کا جواب دیا کہ چند سفلے اور جھوٹے لوگوں نے تمہاری اے نوح بات مانی ہے، ہم سے یہ نہیں ہو سکتا کہ ان رذیلوں کا ساتھ دیں اور تمہاری مان لیں۔ اس کے جواب میں اللہ کے پیغمبر نوح علیہ السلام نے جواب دیا، یہ میرا فرض نہیں کہ کوئی حق قبول کرنے کو آئے تو میں اس سے اس کی قوم اور پیشہ دریافت کرتا پھروں۔ اندرونی حالات پر اطلاع رکھنا، حساب لینا اللہ کا کام ہے۔ افسوس تمہیں اتنی بھی سمجھ نہیں، تمہاری اس چاہت کو پورا کرنا میرے اختیار سے باہر ہے کہ میں ان مسکینوں سے اپنی محفل خالی کرا لوں۔ میں تو اللہ کی طرف سے ایک آگاہ کر دینے والا ہوں، جو بھی مانے وہ میرا اور جو نہ مانے وہ خود ذمہ دار۔ شریف ہو یا رذیل ہو، امیر ہو یا غریب ہو، جو میری مانے میرا ہے اور میں اس کا ہوں۔ نوح علیہ السلام کی اپنی قوم کو بدعا۔ لمبی مدت تک نوح علیہ السلام ان میں رہے، دن رات چھپے کھلے انہیں اللہ کی راہ کی دعوت دیتے رہے، لیکن جو جو آپ اپنی نیکی میں بڑھتے گئے، وہ یعنی آپ کی قوم کے کفار و مشرکین سرکش اپنی بدی میں بڑھتے گئے، بالآخر زور باندھتے باندھتے صاف کہہ دیا کہ اگر اب ہمیں اپنے دین کی دعوت دی تو ہم تجھے اے نوح پتھراؤ کر کے تیری جان لے لیں گے۔ نوح علیہ السلام کے ہاتھ بھی اللہ تعالیٰ کے حضور اٹھ گئے، قوم کی تکذیب کی شکایت آسمان کی طرف چڑھی اور آپ نے فتح کی دعا کی، فرمایا اے اللہ، میں مغلوب اور عاجز ہوں، میری مدد کیجئے، میرے ساتھ میرے ساتھیوں کو بھی بچا لیجئے۔ بس اللہ عز و جل نے آپ کی دعا قبول کی۔ انسان جانوروں اور سامانی اسباب سے کھچا کھچ بھری ہوئی کشتی میں سوار ہونے کا حکم دے دیا۔ اس کے بعد آسمان و زمین سے طوفان امڈ آیا اور روئے زمین کے کفار کا قلعہ قبضہ کر دیا گیا۔ یقیناً یہ واقعہ بھی عبرت آموز ہے، لیکن تاہم اکثر لوگ بے یقین ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ رب بڑے غلبے والے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ مہربان بھی ہیں۔ كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أترنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ أَمَدَّكُمْ بِأَنْعَامٍ وَبَنِينَ وَجَنَّاتٍ وَعُيُونٍ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ۔ عادیوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا جبکہ ان کے بھائی ہود علیہ السلام نے کہا کہ تمہیں ڈر نہیں، میں تمہارا امانتدار معتبر پیغمبر ہوں، پس اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو، میں اس پر تم سے کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا ثواب تو تمام جہان کے پروردگار اللہ کے پاس ہی ہے۔ کیا تم ایک ایک ٹیلے پر بے فائدہ بطور کھیل تماشے کے نشانات لگا رہے ہو اور بڑی صنعت والی مضبوط محل تعمیر کر رہے ہو، گویا کہ تم ہمیشہ یہی رہو گے؟ اور جب کسی پر ہاتھ ڈالتے ہو تو سختی اور ظلم سے پکڑتے ہو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری پیروی کرو، اللہ سے ڈرو جس نے ان چیزوں سے تمہاری امداد کی جنہیں تم جانتے ہو، اللہ نے تمہاری مدد کی مال سے اور اولاد سے، باغات سے اور چشموں سے، بے شک مجھے تو تمہاری نسبت بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ حود علیہ السلام کا اپنی قوم کو بات۔ حود علیہ السلام کا قصہ بیان ہو رہا ہے کہ انہوں نے عادیوں کو جو احاب کے رہنے والے تھے اللہ کی طرف بلایا،
احقاف ملک امن میں حضرموت کے پاس ریتیلے پہاڑوں کے قریب ہے. ان کا زمانہ نوح علیہ السلام کے بعد کا ہے. سورہ آراف میں بھی ان کا ذکر گزر چکا ہے کہ انہیں قوم نوح کا جانشین بنایا گیا اور انہیں بہت کچھ کشادگی اور وسعت دی گئی. بیل ڈول کے بڑے قوت طاقت کے پورے مال و اولاد والے کھیت اور باغات، پھل اور اناج بکثرت، دولت اور زر، بہت سا نہریں اور چشمے جا بجا، الغرض ہر طرح کی آسائش اور آسانی مہیا. لیکن رب کی تمام نعمتوں کی ناقدری کرنے والے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والے تھے، اپنے نبی کو جھٹلایا، یہ انہی میں سے تھے. انہیں سمجھایا بجھایا، خوف و ڈر دکھایا، اپنا رسول ہونا ظاہر فرمایا، اپنی اطاعت اور اللہ تعالیٰ کی عبادت و وحدانیت کی دعوت دی جیسے کہ نوح علیہ السلام نے دی تھی، اپنا بے لاگ ہونا، طالب دنیا نہ ہونا بیان فرمایا، اپنے خلوص کا بھی ذکر کیا. یہ جو فخر و ریاکاری کے طور پر مال برباد کرتے تھے اور اونچے اونچے مشہور ٹیلوں پر بلند و بالا علامتیں اپنی قوت کے اور مال کے اظہار کے لیے بناتے تھے، اس فعل عبث سے انہیں ان کے نبی ہود علیہ السلام نے روکا، کیونکہ اس میں بیکار دولت کا کھونا، وقت کا برباد کرنا اور مشقت اٹھانا ہے، جس سے دین دنیا کا کوئی فائدہ نہ مقصود ہوتا ہے نہ متصور. بڑے بڑے پختہ اور بلند برج اور مینار بناتے تھے جس کے بارے میں ان کے نبی نے نصیحت کی کہ کیا تم یہ سمجھے بیٹھے ہو کہ یہی ہمیشہ رہو گے؟ محبت دنیا نے تمہیں آخرت بھلا دی ہے، لیکن یاد رکھو تمہاری یہ چاہت بے سود ہے. دنیا زائل ہونے والی ہے، تم خود فنا ہونے والے ہو. ایک قراءت میں کہ انکم خالدون ہے، ابن ابی حاتم نے ہے کہ جب مسلمانوں نے غوطے میں محلات اور باغات کی تعمیر اعلیٰ پیمانے پر ضرورت سے زیادہ شروع کر دی تو ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نے مسجد میں کھڑے ہو کر فرمایا کہ اے دمشق کے رہنے والوں سنو، لوگ سب جمع ہو گئے تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا کہ تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم خیال نہیں کرتے کہ تم نے وہ جمع کرنا شروع کر دیا جسے تم نہیں کھا سکتے؟ تم نے وہ مکانات بنانے شروع کر دیے جو تمہارے رہنے سہنے کے کام نہیں آتے؟ تم نے وہ دور دراز کی آرزوئیں کرنی شروع کر دی جو پوری ہونی محال ہے؟ کیا تم بھول گئے تم سے اگلے لوگوں نے بھی جمع جھٹا کر کے سنبھال سنبھال کر رکھی تھی؟ بڑے اونچے اونچے پختہ اور مضبوط محلات تعمیر کیے تھے، بڑی بڑی آرزوئیں باندھی تھی، لیکن نتیجہ یہ ہوا کہ وہ دھوکے میں رہ گئے، ان کی پونجی برباد ہو گئی، ان کے مکانات اور بستیاں اجڑ گئیں. عادیوں کو دیکھو کہ عدن سے لے کر عمان تک ان کے گھوڑے اور اونٹ تھے، لیکن آج وہ کہاں ہیں؟ ہے کوئی ایسا بے وقوف کہ قوم عاد کی میراث کو دو درہموں کے بدلے میں خریدے؟ ان کے مال و مکانات کا بیان فرما کر، ان کی قوت و طاقت کا بیان فرما کر بڑے سرکش، متکبر اور سخت تھے. نبی اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے انہیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے اور اپنی اطاعت کرنے کا حکم دیا کہ رب کی اطاعت کرو اور رب کے رسول کی اطاعت کرو، پھر وہ نعمتیں یاد دلائیں جو اللہ تعالیٰ نے ان پر انعام کی تھی جنہیں وہ خود جانتے تھے، مثلاً چوپائے، جانور اور اولاد، باغات اور دریا. پھر اپنا اندیشہ ظاہر کیا کہ اگر تم نے میری تکذیب کی اور میری مخالفت پر جمے رہے تو تم پر عذاب الہی برس پڑے گا. لالچ اور ڈر دونوں دکھائے لیکن بے سود ہے. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. انہوں نے کہا کہ آپ باز کہیں یا باز کہنے والوں میں نہ ہوں، ہم پر اکتا ہیں، یہ تو پرانے لوگوں کا دین ہے، ہم ہرگز آپ پر جدا نہیں ہونے کے. چونکہ عادیوں نے ہود علیہ السلام کو جھٹلایا اس لیے ہم نے انہیں تباہ کر دیا، یقیناً اس میں نشان ہے اور ان میں کے اکثر بے ایمان تھے. بے شک آپ کے رب اے نبی وہی ہے غالب اور مہربان. سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قوم ہود نے نصیحت حاصل نہ کی. ہود علیہ السلام کے مؤثر بیانات نے اور آپ کے رغبت اور ڈر بھرے خطبوں نے قوم پر کوئی اثر نہیں کیا اور انہوں نے صاف کہہ دیا کہ آپ ہمیں بات سنائیں یا نہ سنائیں، نصیحت کریں یا نہ کریں، ہم تو اپنی روش کو چھوڑ نہیں سکتے،
ہم آپ کی بات مان کر اپنے معبودوں سے دستبردار ہو جائیں؟ یہ یقیناً محال ہے۔ ہمارے ایمان سے آپ مایوس ہو جائیں، ہم آپ کی نہیں مانیں گے۔ پھر واقع کافروں کا یہی حال ہے، انہیں سمجھانا بے سود رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہی فرمایا کہ ان ازلی کفار پر اے نبی آپ کی نصیحت مطلق اثر نہیں کرنے کی، یہ نصیحت کر دینے اور ہوشیار کر دینے کے بعد بھی ویسے ہی رہیں گے جیسے پہلے تھے۔ یہ تو قدرتی طور پر ایمان سے محروم کر دیے گئے ہیں۔ جن پر آپ کے رب کی بات صادق آنے والی ہے انہیں ایمان نصیب نہیں ہوگا۔ خلق الاولین کی دوسری قراءت خلق الاولین بھی ہے، یعنی جو باتیں تم ہمیں اے ہود کہتے ہو یہ تو اگلوں کی کہی ہوئی ہیں۔ جیسے قریشیوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ اگلوں کی کہا لیا ہے جو صبح شام تمہارے سامنے اے محمد پڑھی جاتی ہے، یہ ایک بہتان ہے جسے تم نے گھڑ لیا ہے اور کچھ لوگ اپنے طرفدار کر لیے ہیں وغیرہ۔ مشہور قرآن کی بنا پر معنی یہ ہوئے کہ جس پر ہم ہیں وہی ہمارے پرانے باپ دادوں کا مذہب ہے، ہم تو انہی کے راہ چلیں گے اور اسی روش پر رہیں گے، جیئیں گے پھر مر جائیں گے جیسے وہ مر گئے۔ یہ محض لاف ہے کہ پھر ہم اللہ تعالیٰ کے ہاں زندہ کیے جائیں گے، یہ بھی غلط ہے کہ ہمیں عذاب کیا جائے گا۔ آخرکار ان کی تکذیب اور مخالفت کی وجہ سے انہیں ہلاک کر دیا گیا، سخت تیز و تند آندھی ان پر بھیجی اور یہ برباد کر دیے گئے۔ یہی آج اولا تھے جنہیں ارم ذات العماد سورہ فجر کی آیت نمبر 7 میں کہا گیا۔ یہ ارم شام بن نوح کی نسل میں سے تھے، عمد میں رہتے تھے۔ ارم نوح علیہ السلام کے پوتے کا نام ہے، نہ کہ کسی شہر کا۔ گو بعض لوگوں کی یہ بھی مروی ہے لیکن اس کے قائل بنی اسرائیل ہیں، ان سے سن سنا کر اوروں نے بھی یہی کہہ دیا ہے۔ حقیقت میں اس کی کوئی مضبوط دلیل نہیں، اسی لیے قرآن نے سورہ فجر کی آیت نمبر 8 میں ارم کا ذکر کرتے فرمایا لَيُخْلَقْ مِثْلُهَا فِي الْبِلَادِ، یعنی ان جیسا اور کوئی شہروں میں پیدا نہیں کیا گیا۔ اگر اس سے مراد شہر ارم ہوتا تو یوں فرمایا جاتا کہ اس جیسا اور کوئی شہر بنایا نہیں گیا۔ قرآن کریم میں سورہ فصلت کی آیت نمبر 15 میں فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ ہے کہ عادیوں نے زمین پر تکبر کیا اور نعرہ لگایا کہ ہم سے بڑھ کر قوت والا کون ہے، کیا وہ اسے بھی بھول گئے کہ ان کے پیدا کرنے والے اللہ تعالیٰ ان سے زیادہ قوی ہیں؟ دراصل انہیں ہماری آیتوں سے انکار تھا، یہ ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ ان پر صرف بیل کے نسلے کے برابر ہوا چھوڑی گئی جس نے ان کا، ان کے شہروں کا، ان کے مکانات کا کھوج کھو دیا، جہاں سے گزر گئی صفایا کر دیا، شائن شائیاں کرتی تمام چیزوں کا ستیہ ناش کرتی چلی گئی تھی، تمام قوم کے سر الگ ہو گئے تھے اور دھڑ الگ، عذاب الہی بشکل ہوا آتا دیکھ کر قلعوں میں، محلات میں، محفوظ مکانات میں گھس گئے تھے، زمین میں گڑے کھود کھود کر آدھے آدھے جسم ان میں ڈال کر محفوظ ہوئے تھے۔ لیکن بھلا اللہ تعالیٰ کے عذاب کو کوئی چیز روک سکتی ہے؟ وہ ایک منٹ کے لیے بھی کسی کو مہلت اور دم لینے دیتا؟ سب چٹ پٹ کر دیے گئے اور اس واقعے کو بعد میں آنے والوں کے لیے ایک نشان عبرت بنا دیا گیا۔ ان میں سے اکثر لوگ بے ایمان ہی رہے، اللہ کا غلبہ اور رحم دونوں مسلم تھے۔ کذبت ثمود للمرسلین اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون۔ سموديون نبي پیغمبروں کو جھٹلایا، ان کے بھائی صالح علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ میں تمہاری طرف اللہ کا امانتدار پیغمبر ہوں، تو تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا کرو، میں اس پر تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا، میری اجرت تو بس پروردگار عالم پر ہی ہے، کیا ان چیزوں میں جو یہاں ہیں تم امن کے ساتھ چھوڑ دیے جاؤ گے، یعنی ان باغوں اور ان چشموں اور ان کھیتوں اور ان کھجوروں کے باغوں میں جن کے شگوفے بوجھ کے مارے ٹوٹے پڑتے ہیں، اور تم پہاڑوں کو تراش تراش کر پر تکلف مکانات بنا رہے ہو،
پس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، بے باک حد سے گزر جانے والوں کی اطاعت سے بات آ جاؤ جو ملک میں فساد پھیلا رہے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے۔ سامعین علی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ صالح علیہ السلام کا قول سے خطاب۔ اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول صالح علیہ السلام کا واقعہ بیان ہو رہا ہے کہ آپ اپنی قوم ثمود کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے تھے۔ یہ لوگ عرب تھے، حجر نامی شہر میں رہتے تھے جو وادی القرا اور ملک شام کے درمیان ہے۔ یہ عادیوں کے بعد اور ابراہیمیوں سے پہلے تھے۔ شام کی طرف جاتے ہوئے آپ کا اس جگہ سے گزرنے کا بیان سورہ آراف کی تفسیر میں پہلے گزر چکا ہے۔ انہیں ان کے نبی نے اللہ کی طرف بلایا کہ یہ اللہ کی توحید کو مانے اور صالح علیہ السلام کے رسالت کا اقرار کریں، لیکن انہوں نے بھی انکار کیا اور اپنے کفر پر جمے رہے۔ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر صالح علیہ السلام کو جھوٹا کہا، باوجود اللہ سے ڈرتے رہنے کی نصیحت سننے کی پرہیزگاری اختیار نہ کی، باوجود رسول امین کی موجودگی کے راہ ہدایت اختیار نہ کی، حالانکہ نبی کا صاف اعلان تھا کہ میں اپنا کوئی بوجھ تم پر ڈال نہیں رہا، میں تو اس رسالت کی تبلیغ کے اجر کا خواہاں صرف اللہ تعالیٰ سے ہوں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی نعمتیں انہیں یاد دلائیں، دنیا کی لا پائے گئی۔ صالح علیہ السلام اپنی قوم میں واعظ فرما رہے ہیں، انہیں اللہ کی نعمتیں یاد دلاتے ہیں اور اللہ کے عذابوں سے متنبع فرما رہے ہیں کہ وہ اللہ جو تمہیں یہ کشادہ روزیاں دے رہے ہیں، جنہوں نے تمہارے لیے باغات اور چشمے، کھیتیاں اور پھل مہیا فرما دیے ہیں، امن چین سے جو تمہاری زندگی کے ایام پورے کر رہے ہیں، تم اللہ کی نافرمانیاں کر کے انہی نعمتوں میں اور اسی امن و امان میں نہیں چھوڑے جا سکتے۔ ان باغات اور ان دریاؤں میں، ان کھیتوں اور ان باغات کھجور میں، جن کے خوشے کھجوروں کی زیادتی کے مارے بوجھل ہو رہے ہیں اور جھکے پڑتے ہیں، جن میں تہ بتہ تر کھجوریں بھرپور لگ رہی ہیں، جو نرم خوشنما میٹھی اور خوش ذائقہ کھجوروں سے لدے ہوئے ہیں، تم اللہ کی نافرمانیاں کر کے ان کو با آرام ہضم نہیں کر سکتے۔ اللہ نے تمہیں اس وقت جن مضبوط پر تکلف بلند اور عمدہ گھروں میں رکھ چھوڑا ہے، اللہ کی توحید اور میری رسالت کے انکار کے بعد یہ بھی قائم نہیں رہ سکتے۔ افسوس، تم اللہ کی نعمت کی قدر نہیں کرتے، اپنا وقت، اپنا پیسہ بے جا برباد کر کے یہ نقش و نگار والے مکانات پہاڑوں میں بتفنن و تکلف صرف بڑائی اور ریاکاری کے لیے اپنی عظمت اور قوت کے مظاہرے کے لیے تراش رہے ہو، جس میں کوئی نفع نہیں بلکہ اس کا وبال تمہارے سروں پر منڈلا رہا ہے۔ بس تمہیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور میری اتباع کرنی چاہیے، اپنے خالق، رازق، منعم، محسن کی عبادت اور اللہ کی فرما برداری اور اللہ کی توحید کی طرف پوری طرح متوجہ ہو جانا چاہیے، جس کا نفع تمہیں دنیا اور آخرت میں ملے۔ تمہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ کی تسبیح و تحلیل کرنی چاہیے، صبح و شام اللہ کی عبادت کرنی چاہیے۔ تمہیں اپنے ان موجودہ سرداروں کی ہرگز نہ ماننی چاہیے، یہ تو اللہ کی حدوں سے تجاوز کر گئے ہیں، توحید کی اتباع کو بھلا بیٹھے ہیں، زمین میں فساد پھیلا رہے ہیں، نافرمانی، گناہ، فسق و فجور پر خود لگے ہوئے ہیں اور دوسروں کو بھی کسی کی طرف بلا رہے ہیں، حق کی موافقت اور اتباع کر کے اصلاح کی کوشش نہیں کرتے۔ قالوا انما انت من المسحرین ما انت الا بشر مثلنا فأت بآية ان كنت من الصادقین قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم۔ صالح علیہ السلام کی قوم سمودیوں نے کہا، بجز اس کے نہیں کہ تو ان میں سے ہے جن پر جادو کر دیا جائے، تو ہم جیسا ہی انسان ہے، اگر تو سچوں میں سے ہے تو کوئی معجزہ لے آ۔ صالح علیہ السلام نے فرمایا، یہ ہے اونٹنی پانی پینے کی، ایک باری اس کی اور ایک مقررہ دن کی باری پانی پینے کی تمہاری، خبرداری سے برائی سے ہاتھ نہ لگانا ورنہ ایک بڑے بھاری دن کا عذاب تمہاری گرفت کر لے گا۔ پھر بھی انہوں نے اس کی کوشیں کاٹ ڈالی، پھر تو پشیما ہو گئے اور عذاب نے انہیں آزاد ہو جا۔ بے شک اس میں عبرت ہے اور ان میں کے اکثر لوگ مؤمن تھے، اور بے شک آپ کے رب اے نبی زبردست اور مہربان ہیں۔
سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. صالح علیہ السلام کا معجزہ اور قوم کی ہٹ دھرمی. سمودیوں نے اپنے نبی صالح علیہ السلام کو جواب دیا کہ تجھ پر تو کسی نے جادو کر دیا ہے، گو ایک معنی یہ بھی کیے گئے ہیں کہ تو مخلوق میں سے ہے، اور اس کی دلیل میں عربی کا ایک شعر بھی پیش کیا جاتا ہے، لیکن زیادہ ظاہر معنی پہلے ہی ہیں. اسی کے ساتھ انہوں نے کہا تو ہم جیسا ایک انسان ہے، ناممکن ہے کہ ہم میں سے تو کسی پر وحی نہ آئے اور تجھ پر آ جائے. کچھ نہیں، یہ صرف بناوٹ ہے، ایک کھلی بازی بنا رکھی ہے، محض جھوٹ اور صاف طوفان ہے. اچھا ہم کہتے ہیں کہ اگر تو واقعی سچا نبی ہے تو کوئی معجزہ دکھا. اس وقت ان کے چھوٹے بڑے سب جمع تھے اور ایک زبان ہو کر سب نے معجزہ طلب کیا تھا. صالح علیہ السلام نے پوچھا کہ تم کیا معجزہ دیکھنا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ یہ سامنے کی بڑی ساری چٹان ہے، یہ ہمارے دیکھتے ہوئے پھٹے اور اس میں سے ایک گھابن اونٹنی اس رنگ کی ایسی ایسی نکلے. آپ نے فرمایا اچھا، اگر میں رب سے دعا کروں اور وہ یہی معجزہ میرے ہاتھوں تمہیں دکھا دے، پھر تو تمہیں میری نبوت کے ماننے میں کوئی عذر نہ ہوگا. سب نے پختہ وعدہ کیا، قول و قرار کیا کہ ہم سب ایمان لائیں گے اور آپ کی نبوت مان لیں گے. آپ بہت جلد یہ معجزہ دکھائیے. آپ نے اسی وقت نماز شروع کر دی، پھر اللہ عز و جل سے دعا کی، اسی وقت وہ پتھر پھٹا اور اسی طرح کی وہ اونٹنی ان کے دیکھتے ہوئے اس میں سے نکلی. کچھ لوگ تو حد اقرار مؤمن ہو گئے، لیکن اکثر لوگ پھر بھی کافر کے کافر رہے. صالح علیہ السلام نے فرمایا اب سنو، ایک دن یہ پانی پیے گی اور ایک دن پانی کی باری تمہاری مقرر رہے گی. اب تم میں سے کوئی اسے برائی نہ پہنچائے، ورنہ بدترین عذاب تم پر اتر پڑے گا. ایک عرصے تک تو وہ رکے رہے، اونٹنی ان میں رہی، چارہ چگتی اور اپنی باری والے دن پانی پیتی. اس دن میں لوگ اس کے دودھ سے سیر ہو جاتے، لیکن ایک مدت کے بعد ان کی بدبختی نے انہیں آ گھیرا. ان میں کے ایک بڑے ملعون نے اونٹنی کے مار ڈالنے کا ارادہ کر لیا اور کل اہل شہر اس کے موافق ہو گئے. چنانچہ اس کی کوچے کاٹ کر اسے مار ڈالا، جس کے نتیجے میں انہیں سخت ندامت و پشیمانی اٹھانی پڑی. عذاب اللہ نے انہیں دفعتاً آدھا بوچا، ان کی زمینیں ہلا دی گئی اور ایک چیخ سے سب کے سب ہلاک کر دیے گئے. دل اڑ گئے، کلیجے پاش پاش ہو گئے، اور وہم و گمان بھی جس چیز کا نہ تھا وہ آن پڑی. اول آخر سب غارت ہو گئے اور دنیا جہاں کے لیے یہ خوفناک واقعہ عبرت افزا ہو گیا. اتنی بڑی نشانی اپنی آنکھوں دیکھ کر بھی ان میں سے اکثر لوگوں کو ایمان لانا نصیب نہ ہوا. اس میں کچھ شک نہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ غالب ہے اور وہ رحیم بھی ہیں. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. قوم لوط نے بھی نبیوں کو جھٹلایا. ان سے ان کے بھائی لوط علیہ السلام نے کہا کہ تم اللہ تعالیٰ سے خوف کیوں نہیں رکھتے؟ میں تمہاری طرف امانت دار رسول ہوں، بس تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. میں تم سے اس پر کوئی بدلہ نہیں مانگتا، میرا اجر تو صرف اللہ تعالیٰ پر ہے جو تمام جہان کے رب ہیں. سامعین روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. قوم لوط بھی اپنے نبی لوط علیہ السلام کی نافرمان تھی. اب اللہ تعالیٰ اپنے بندے اور رسول لوط علیہ السلام کا قصہ بیان فرما رہے ہیں. ان کا نام لوط ابن ہاران ابن آدم تھا. یہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے بھتیجے تھے. انہیں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی حیات میں بہت بڑی امت کی طرف بھیجا تھا. یہ لوگ سدوم اور اس کے آس پاس بچے تھے. بالآخر یہ بھی اللہ تعالیٰ کے عذابوں میں پکڑے گئے، سب ہلاک ہوئے اور ان کی بستیوں کی جگہ ایک جھیل سڑے ہوئے گندے کھالی پانی کی رہ گئی. یہ اب تک بھی بلاد غور میں مشہور ہے، جو کہ بیت المقدس اور کرک و شعبت کے درمیان ہے. ان لوگوں نے بھی رسول اللہ کی تکذیب کی. آپ نے انہیں اللہ تعالیٰ کی معصیت چھوڑنے اور اپنی تابے داری کرنے کی ہدایت کی، اپنا رسول ہو کر آنا ظاہر کیا، انہیں اللہ تعالیٰ کے عذابوں سے ڈرایا، اللہ تعالیٰ کی باتیں مان لینے کو فرمایا. اعلان کر دیا کہ میں تمہارے پیسے ٹکے کا محتاج نہیں، میں صرف اللہ تعالیٰ کے واسطے تمہاری خیر خواہی کر رہا ہوں، تم اپنے اس خبیث فعل سے باز آؤ. اَتَأْتُونَ الذُّكْرَانَ مِنَ الْعَالَمِينَ وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين لوط علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کیا تم جہان والوں میں سے مردوں کے پاس آتے ہو اور تمہاری جن عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے تمہاری جوڑ بنائی ہے چھوڑ دیتے ہو بات یہ ہے کہ تم ہو ہی حد سے گزر جانے والے انہوں نے جواب دیا کہ اے لوط اگر تو باز نہ آیا تو یقیناً نکال دیا جائے گا آپ نے فرمایا میں تمہارے کام سے سخت ناخوش ہوں میرے پروردگار مجھے اور میرے گھرانے کو اس وبال سے بچا لیجیے جو یہ کرتے ہیں بس ہم نے لوط کو اور ان کے متعلقین کو سب کو بچا لیا بجز ایک بڑھیا کے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں ہو گئی پھر ہم نے باقی اور سب کو ہلاک کر دیا اور ہم نے ان پر ایک خاص قسم کا مینا برسایا بس بہت ہی برا مینا تھا جو ڈرائے گئے ہوئے لوگوں پر برسا یہ ماجرا بھی سراسر عبرت ہے ان میں کے بھی اکثر مسلمان نہ تھے بے شک آپ کے پروردگار وہی ہیں جو غلبے والے ہیں اور مہربانی والے ہیں عیسیٰ والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا جبکہ ان سے شعیب علیہ السلام نے کہا کہ کیا تمہیں ڈر خوف نہیں میں تمہاری طرف امانت دار رسول ہوں تو تم اللہ کا خوف کھاؤ اور میری فرما برداری کرو میں اس پر تم سے کوئی اجرت نہیں چاہتا میرا اجر تمام جہان کے پالنے والے اللہ کے پاس ہے سامعین علی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے قوم لوط کی بدخصلتی لوط علیہ السلام اللہ کے نبی نے اپنی قوم کو ان کی خاص بدکاری سے روکا کہ تم مردوں کے پاس شہوت سے نہ آؤ ہاں اپنی حلال بیویوں سے خواہش پوری کرو جنہیں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جوڑا بنا دیا ہے رب کی مقررہ حدوں کا ادب و احترام کرو اس کے جواب میں ان کے پاس یہی تھا کہ اے لوط اگر تو باز نہ آیا تو ہم تجھے جلا وطن کر دیں گے انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ ان پاک باز لوگوں کو تو الگ کر دو یہ دیکھ کر لوط علیہ السلام نے ان سے بیزاری اور دستبرداری کا اعلان کر دیا اور فرمایا کہ میں تمہارے اس برے کام سے ناراض ہوں میں اسے پسند نہیں کرتا میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی برات کا اظہار کرتا ہوں پھر اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے بد دعا کی اور اپنی اور اپنے گھرانے کی نجات طلب کی اللہ تعالیٰ نے سب کو نجات دی مگر آپ کی بیوی نے اپنی قوم کا ساتھ دیا اور انہی کے ساتھ تباہ ہوئی جیسے کہ سورہ اعراف سورہ ہود اور سورہ حجر میں بالتفصیل بیان گزر چکا ہے لوط علیہ السلام اپنے ماننے والے اہل ایمان کو لے کر اللہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق اس بستی سے چل کھڑے ہوئے حکم تھا کہ آگ کے نکلتے ہی ان پر عذاب آئے گا اس وقت پلٹ کر ان کی طرف دیکھنا بھی نہیں پھر ان سب پر عذاب برسا اور سب برباد کر دیے گئے ان پر آسمان سے سنگ باری ہوئی اور ان کا انجام بد ہوا یہ بھی عبرت ناک واقعہ ہے ان میں سے بھی اکثر بے ایمان تھے رب کے غلبے میں اللہ کے رحم میں کوئی شک نہیں شعیب علیہ السلام کا اپنی قوم سے بار بار یہ لوگ مدین کے رہنے والے تھے شعیب علیہ السلام بھی انہی میں سے تھے آپ کو ان کا بھائی صرف اس لیے نہیں کہا گیا کہ اس آیت نے ان لوگوں کی نسبت عیسیٰ کی طرف کی ہے جسے یہ لوگ پوجتے تھے عیسیٰ ایک درخت تھا یہی وجہ ہے کہ جیسے اور نبیوں کو ان کی امتوں کا بھائی فرمایا انہیں ان کا بھائی نہیں کہا گیا ورنہ یہ لوگ بھی انہی کی قوم میں سے تھے بعض لوگ جن کے ذہن کی رسائی اس نقطے تک نہیں ہوئی وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ آپ کی قوم میں سے نہ تھے اس لیے شعیب علیہ السلام کو ان کا بھائی نہیں فرمایا گیا یہ اور ہی قوم تھی شعیب علیہ السلام اپنی قوم کی طرف بھی بھیجے گئے تھے اور ان لوگوں کی طرف بھی بعض کہتے ہیں کہ ایک تیسری امت کی طرف بھی آپ کی دہشت ہوئی تھی چنانچہ عقیلہ رحمہ اللہ سے مرضی ہے کہ کسی نبی کو اللہ تعالیٰ نے دو مرتبہ نہیں بھیجا سوائے شعیب علیہ السلام کے کہ ایک مرتبہ انہیں مدین والوں کی طرف بھیجا اور ان کی تکذیب کی وجہ سے انہیں ایک چنگاڑ کے ساتھ ہلاک کر دیا اور دوبارہ انہیں عیسیٰ والوں کی طرف بھیجا اور ان لوگوں کی تکذیب کی وجہ سے ان پر سائے والے دن کا عذاب آیا اور وہ سب برباد ہوئے لیکن یہ یاد رہے کہ اس کے راویوں میں اسحاق ابن بشر کاہلی ہے جو ضعیف ہے۔
قتادہ رحمہ اللہ کا قول ہے کہ اصحاب رس اور اصحاب ایکا قوم شعیب علیہ السلام ہے، اور ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ اصحاب ایکا اور مدین ایک ہی ہیں، واللہ اعلم۔ یہ تمام روایات تفسیر ابن جریر طبری کی ہیں۔ ابن عساکر میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قوم مدین اور اصحاب ایکا دو قومیں ہیں، اور ان دونوں امتوں کی طرف اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی شعیب علیہ السلام کو بھیجا تھا، لیکن یہ حدیث غریب ہے اور اس کے مرفوع ہونے میں کلام ہے، بہت ممکن ہے کہ یہ موقوف ہی ہو۔ صحیح امر یہی ہے کہ یہ دونوں ایک ہی امت ہیں، دونوں جگہ ان کے وصف الگ الگ بیان ہوئے ہیں، گروہ ایک ہی ہے۔ اس کی ایک بڑی دلیل یہ بھی ہے کہ دونوں قصوں میں شعیب علیہ السلام کا باعث ایک ہی ہے، دونوں کو ناپ تول صحیح کرنے کا حکم دیا ہے۔ اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین وزنوا بالقسطاس المستقیم ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین واتقوا الذی خلقکم والجبلۃ الاولین۔ نہ پورا بھرا کرو، کم دینے والوں میں شمولیت نہ کرو، اور سیدھی صحیح ترازو سے تولا کرو، لوگوں کو ان کی چیزیں کمی سے نہ دو، بے باکی کے ساتھ زمین پر فساد مچا کے نہ پھرو، اس رب کا خوف رکھو جس نے خود تمہیں اور اگلی مخلوق کو پیدا کیا ہے۔ سامعین نے آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ناپتول میں کمی کی ممانعت۔ شعیب علیہ السلام اپنی قوم کو ناپتول درست کرنے کی ہدایت کر رہے ہیں، ڈنڈی مارنے اور ناپ تول میں کمی کرنے سے روکتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ جب کسی کو کوئی چیز ناپ کر دو تو پیمانہ بھر کر دو، اس کے حق سے کم نہ کرو، اسی طرح دوسرے سے جب لو تو زیادہ لینے کی کوشش اور تدبیر نہ کرو، یہ کیا کہ لینے کے وقت پورا لو اور دینے کے وقت کم دو، دین لین دونوں صاف اور پورے رکھو، ترازو اچھی رکھو جس میں تول صحیح آئے، بٹے بھی پورے رکھو، تول میں عدل کرو، ڈنڈی نہ مارو، کم نہ تولو، کسی کو اس کی چیز کم نہ دو، کسی کی راہ نہ مارو، چوری چکاری لوٹ مار غارت گری رہزنی سے بچو، لوگوں کو ڈرا دھمکا کر خوف زدہ کر کے ان سے مال نہ لوٹو، اس اللہ کے عذابوں کا خوف رکھو جس نے تمہیں اور سب اگلوں کو پیدا کیا ہے، جو تمہارے اور تمہارے بڑوں کے رب ہیں۔ یہی لفظ سورہ یاسین کی آیت نمبر 62 وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا میں بھی اسی معنی میں ہے۔ قَالُوا إِنَّمَا أَنْتَ مِنَ الْمُسَحَّرِينَ وَمَا أَنْتَ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَإِنَّ ظُنُّكَ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ فَأَسْقِطْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ قَالَ رَبِّي أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم۔ شعیب علیہ السلام کی قوم شعیب علیہ السلام سے کہنے لگے، تو تو ان میں سے ہے جن پر جادو کر دیا جاتا ہے، اور تو تو ہم ہی جیسا ایک انسان ہے، اور ہم تو تجھے جھوٹ بولنے والوں میں سے ہی سمجھتے ہیں، اگر تو سچے لوگوں میں سے ہے تو ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دے۔ کہا کہ میرے رب اللہ تعالیٰ تو خوب جاننے والے ہیں جو کچھ تم کہہ رہے ہو۔ چونکہ انہوں نے اسے جھٹلایا تو انہیں سائبان والے دن کے عذاب میں پکڑ لیا، وہ بڑے بھاری دن کا عذاب تھا، یقیناً اس میں بڑی نشانی ہے، اور ان میں سے اکثر مسلمان نہ تھے، اور یقیناً آپ کے پروردگار اے نبی البتہ وہی ہیں جو غلبے والے ہیں اور مہربانی والے ہیں۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قوم شعیب کو بھی صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا۔ سمودیوں نے جو جواب اپنے نبی صالح علیہ السلام کو دیا تھا، وہی جواب ان لوگوں نے بھی اپنے رسول شعیب علیہ السلام کو دیا کہ تجھ پر اے شعیب کسی نے جادو کر دیا ہے، تیری عقل ٹھکانے نہیں رہی، تو ہم جیسا ہی ایک انسان ہے، اور ہمیں تو یقین ہے کہ تو جھوٹا آدمی ہے، اللہ نے تجھے نہیں بھیجا، اچھا تو اگر اپنے دعوے میں سچا ہے تو ہم پر آسمان کا ایک ٹکڑا گرا دے، آسمانی عذاب ہم پر لے آ، جیسے قریشیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ ہم تو تم پر اے محمد ایمان لانے کے نہیں جب تک کہ تم عرب کی اس ریتیلی زمین میں دریا نہ بہا دو، یہاں تک کہ کہا یا تو تم ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دو جیسے کہ تمہارا خیال ہے، یا تو اللہ تعالیٰ یا فرشتوں کو کھلم کھلا لے آؤ۔ اور آیت میں ہے کہ انہوں نے کہا اے اللہ اگر یہ آپ کے پاس سے ہے
اور حق ہے تو آپ آسمان سے پتھر برسا دیجئے۔ اسی طرح ان جاہل کافروں نے کہا کہ آپ ہم پر آسمان کا ٹکڑا گرا دیجئے۔ پیغمبر علیہ السلام نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کو تمہارے اعمال بخوبی معلوم ہے، جس لائق تم ہو وہ خود کر دے گا۔ اگر تم اللہ کے نزدیک آسمانی عذاب کے قابل ہو تو وہ بلا تاخیر تم پر آسمانی عذاب برسائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ظالم نہیں کہ بے گناہوں کو سزا دے۔ بالآخر جس قسم کا عذاب یہ مانگ رہے تھے اسی قسم کا عذاب ان پر آ پڑا۔ انہیں سخت گرمی محسوس ہوئی، 7 دن تک گویا زمین ابلتی رہی، کسی جگہ کسی سائے میں ٹھنڈک یا راحت میسر نہ ہوئی، تڑپ اٹھے، بے قرار ہو گئے۔ 7 دن کے بعد انہوں نے دیکھا کہ ایک سیاہ بادل ان کی طرف چلا آ رہا ہے، وہ آ کر ان کے سروں پر چھا گیا۔ یہ سب گرمی اور حرارت سے زچ ہو گئے تھے، اس کے نیچے جا بیٹھے۔ جب سارے کے سارے اس کے سائے میں پہنچ گئے، وہیں بادل میں سے آگ برسنے لگی، ساتھ ہی زمین زور زور سے جھٹکے لینے لگی، اور اس زور کی ایک آواز آئی جس سے ان کے دل پھٹ گئے، جان نکل گئی، اور سارے کے سارے بیت آن تباہ و ویران ہو گئے۔ اس دن کے سائبان والے سخت عذاب نے ان میں سے ایک کو بھی باقی نہ چھوڑا۔ سورہ آراف میں تو فرمایا گیا ہے کہ ایک زلزلے کے ساتھ ہی یہ سب ہلاک ہو گئے۔ سورہ ہود میں بیان ہوا ہے کہ ان کی تباہی کا باعث ایک خطرناک دل شکن چیخ تھی، اور یہاں بیان ہوا کہ انہیں سائبان کے دن کے عذاب نے تھام لیا۔ تو تینوں مقامات پر تینوں عذابوں کا ایک ایک کر کے ذکر اس مقام کی عبادت کی مناسبت کی وجہ سے ہوا ہے۔ سورہ آراف میں ان کی اس خباثت کا ذکر ہے کہ انہوں نے شعیب علیہ السلام کو دھمکایا تھا کہ اگر تم ہمارے دین میں نہ آئے تو ہم تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو شہر بدر کر دیں گے۔ چونکہ وہاں نبی کے دل کو ہلا دینے کا ذکر تھا، اس لیے عذاب بھی ان کے جسموں کو معاذ ہلا دینے یعنی زلزلے اور جھٹکے کا ذکر ہوا۔ سورہ ہود میں ذکر ہے کہ انہوں نے اپنے نبی شعیب علیہ السلام کو بطور مذاق سے کہا تھا کہ آپ تو بڑے بردبار اور بھلے آدمی ہیں، مطلب یہ تھا کہ بڑے بکی بکواسی اور برے آدمی ہیں۔ تو وہاں عذاب میں چیخ شنگھاڑ کا بیان ہوا۔ یہاں چونکہ ان کی آرزو آسمان کے ٹکڑے کے گرنے کی تھی، تو عذاب کا ذکر بھی سائبان نما ابر کے ٹکڑے سے ہوا۔ فسبحانہ ما اعظم شأنہ، پس اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے، اللہ کی شان چاہیے عظمت اور بڑائی والی ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ 7 دن تک وہ یعنی شعیب علیہ السلام کی قوم گرمی میں پڑی کہ الامان والحفیظ، کہیں ٹھنڈک کا نام نہیں تھا، تل ملا اٹھے۔ اس کے بعد ایک ابر اٹھا اور چڑھا، اس کے سائے میں ایک شخص پہنچا اور وہاں راحت اور ٹھنڈک پا کر اس نے دوسروں کو بلایا۔ جب سب جمع ہو گئے تو ابر پھٹا اور اس میں سے آگ برسی۔ یہ بھی مروی ہے کہ ابر جو بطور سائبان کے تھا ان کے جمع ہوتے ہی ہٹ گیا اور سورج سے ان پر آگ برسی، جس نے ان سب کا بھرتا بنا دیا۔ محمد بن کعب القرظی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اہل مدین پر تینوں عذاب آئے۔ شہر میں زلزلہ آیا جس سے خائف ہو کر حدود شہر سے باہر آ گئے۔ باہر جمع ہوتے ہی گھبراہٹ، پریشانی اور بے قلی شروع ہو گئی، تو وہاں سے بھاگڑ پڑی، لیکن شہر میں جانے سے ڈرے۔ وہی دیکھا کہ ایک ابر کا ٹکڑا ایک جگہ ہے، ایک اس کے نیچے گیا اور اس کی ٹھنڈک محسوس کر کے سب کو آواز دی کہ یہاں آ جاؤ، یہاں جیسی ٹھنڈک اور تسکین تو کبھی دیکھی ہی نہیں۔ یہ سنتے ہی سب اس کے نیچے جمع ہو گئے کہ اچانک ایک چیخ کی آواز آئی جس کے کلیجے پھٹ گئے اور سب کے سب مر گئے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ سخت درد اور گرمی شروع ہوئی جس سے سانس گھٹنے لگے اور بے چینی حد کو پہنچ گئی۔ گھبرا کر شہر چھوڑ کر میدان میں جمع ہو گئے۔ یہاں بادل آیا جس کے نیچے ٹھنڈک اور راحت حاصل کرنے کے لیے سب جمع ہوئے۔ وہیں آگ برسی اور سب جل بھن گئے۔ یہ تھا سائبان والے بڑے بھاری دن کا عذاب جس نے ان کا کھوج کھو دیا۔ یقیناً یہ واقعہ سراسر عبرت اور قدرت الہی کی ایک زبردست نشانی ہے۔ ان میں سے اکثر بے ایمان تھے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بد بندوں سے انتقام لینے میں غالب ہے، کوئی اللہ کو مغلوب نہیں کر سکتا۔ وہ اپنے نیک بندوں پر مہربان ہیں، انہیں بچا لیا کرتے ہیں۔ وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَن يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. بے شک و شبہ یہ قرآن رب العالمین کا نازل فرمایا ہوا ہے، اسے امانت دار فرشتہ لے کر آیا ہے، آپ کے دل پر اے نبی اترا ہے تاکہ آپ آگاہ کر دینے والوں میں سے ہو جائیے، صاف عربی زبان میں ہے، اگلے نبیوں کی کتابوں میں بھی اس قرآن کا ذکر ہے، کیا انہیں یہ نشان کافی نہیں کہ حقانیت قرآن کو تو بنی اسرائیل کے علماء بھی جانتے ہیں، اگر ہم اسے کسی عجمی شخص پر نازل فرماتے اور وہ ان کے سامنے اس کی تلاوت کرتا تو یہ اسے باور کرنے والے نہ ہوتے. سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل قرآن مسکن ہے. سورہ کی ابتدا میں قرآن کریم کا ذکر آیا تھا، وہی ذکر پھر تفصیلا بیان ہو رہا ہے کہ یہ کتاب قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے اور نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے. روح الامین سے مراد جبریل علیہ السلام ہیں، جن کے واسطے سے یہ وحی تمام رسولوں کے سردار پر اتری ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 96 میں فرمایا، قل من کان عدو لجبریل الآیۃ، یعنی اس قرآن کو بحکم اللہ جبریل علیہ السلام نے آپ کے دل پر اے نبی نازل فرمایا ہے. یہ قرآن اگلی تمام الہامی کتابوں کا سچا بتانے والا ہے. یہ فرشتہ ہمارے ہاں ایسا مقرر ہے کہ اس کا دشمن ہمارا دشمن ہے. مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جس سے روح الامین بولے اسے زمین نہیں کھانی. اس بزرگ با مرتبہ فرشتے نے جو فرشتوں کا سردار ہے آپ کے دل پر اے نبی اس پاک اور بہتر کلام اللہ کو نازل فرمایا ہے، جو ہر طرح کے میل کچیل سے، کمی زیادتی سے، نقصان اور کجی سے پاک ہے، تاکہ آپ اللہ کے مخالفین کو، گنہگاروں کو اللہ تعالیٰ کی سزاؤں سے بچاؤ کرنے کی رہبری کر سکے اور تابع فرمان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی مغفرت و رضوان کی خوشخبری پہنچا سکے. یہ کھلی فصیح عربی زبان میں ہے تاکہ ہر شخص سمجھ سکے، پڑھ سکے، کسی کو عذر باقی نہ رہے اور ہر ایک پر قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی حجت بن جائے. امام کفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، وحی عربی میں اتری ہے، یہ اور بات ہے کہ ہر نبی نے اپنی قوم کے لیے ان کی زبان میں ترجمہ کر دیا. قیامت کے دن سریانی زبان ہوگی، ہاں جنتیوں کی زبان عربی ہوگی. اللہ اعلم. قرآن کی حقانیت کے ٹھوس ثبوت. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگلی اللہ تعالیٰ کی کتابوں میں بھی اس پاک اور آخری اللہ کی کلام یعنی قرآن مجید کی پیشن گوئی اور اس کی تصدیق و صفت موجود ہے. اگلے نبیوں نے بھی اس کی بشارت دی ہے، یہاں تک کہ ان تمام نبیوں کے آخری نبی جن کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک اور کوئی نبی نہ تھا، یعنی عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو جمع کر کے خطبہ دیتے ہیں. اس میں فرماتے ہیں کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہاری جانب اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا رسول ہوں، جو اگلی کتابوں کو سچانے کے ساتھ ہی آنے والے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت تمہیں سناتا ہوں. زبور داؤد علیہ السلام کی کتاب کا نام ہے، یہاں زبر کا لفظ کتابوں کے معنی میں ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کا سورہ قمر کی آیت نمبر 52 میں فرمان ہے، وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں سب کتابوں میں تحریر ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، اگر یہ سمجھیں، ضد اور تعصب نہ کریں تو قرآن کی حقانیت پر یہی دلیل کیا کم ہے کہ خود بنی اسرائیل کے علماء اسے مانتے ہیں. ان میں سے جو حق گو اور بے تعصب ہیں وہ تورات کی ان آیتوں کا لوگوں پر اظہار کر رہے ہیں جن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، قرآن کا ذکر اور آپ کی حقانیت کی خبر ہے. عبداللہ بن سلام، سلمان فارسی رضی اللہ عنہما اور ان جیسے حق گو حضرات نے دنیا کے سامنے تورات و انجیل کی وہ آیتیں رکھ دی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو ظاہر کرنے والی تھی. اس کے بعد کی آیت کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس فصیح و بلیغ، جامع و مانع حق کلام کو ہم کسی عجمی پر نازل فرماتے پھر تو کوئی شک ہی نہیں ہو سکتا تھا کہ یہ ہرا کلام ہے، مگر مشرکین قریش اپنے کفر اور اپنی سرکشی میں اتنے بڑھ گئے ہیں کہ اس وقت بھی وہ ایمان نہ لاتے. جیسے اللہ کا فرمان ہے کہ اگر آسمان کا دروازہ بھی ان کے لیے کھول دیا جاتا اور یہ خود چڑھ جاتے تب بھی یہی کہتے کہ ہمیں نشہ پلا دیا گیا ہے، ہماری آنکھوں پر پردہ ڈال دیا گیا ہے. اور آیت میں اللہ کا فرمان ہے کہ اگر ان کے پاس فرشتے آ جاتے اور مردے بول اٹھتے تبھی انہیں ایمان نصیب نہ ہوتا، ان پر عذاب کا کلمہ ثابت ہو چکا، ہدایت کی راہ روک دی گئی ہے. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين اسی طرح ہم نے گنہگاروں کے دلوں میں اس انکار کو لا رکھا ہے وہ جب تک دردناک عذابوں کا ملاحظہ نہ کر لیں ایمان نہ لائیں گے پس وہ عذاب تو ان کے پاس نہ جہاں آ جائے گا انہیں اس کا شعور بھی نہ ہوگا اس وقت کہیں گے کہ کیا ہمیں کچھ مہلت دی جائے گی کیا یہ ہمارے عذابوں کی جلدی مچا رہے ہیں اچھا یہ بھی بتلاؤ کہ اگر ہم نے انہیں کئی سال بھی فائدہ اٹھانے دیا پھر انہیں وہ عذاب آ لگا جن سے یہ دھمکائے جاتے تھے تو جو کچھ بھی یہ برتتے رہے اس میں سے کچھ بھی انہیں فائدہ نہ پہنچا سکے گا ہم نے تو جس بستی کو ہلاک کیا ہے اسی حال میں کہ اس کے ڈرانے والے تھے نصیحت کرنے کے لیے ہم ظلم کرنے والے نہیں ہیں سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے عذاب اتمام حجت کے بعد آتا ہے تکذیب و کفر انکار و عدم تسلیم کو ان مجرموں کے دل میں بٹھا دیا ہے یہ جب تک عذاب اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں ایمان نہیں لائیں گے اس وقت اگر ایمان لائے بھی تو محض بے سود ہوگا لعنت پڑ چکی ہوگی برائی مل چکی ہوگی نہ پچھتانا کام آئے نہ معذرت نفع دے عذاب الہی آئیں گے اور اچانک دفعتن ان کی بے خبری میں ہی آ جائیں گے اس وقت کی ان کی تمنائیں کہ اگر ذرا سی بھی مہلت پائیں تو نیک بن جائیں بے سود ہوں گی ایک انہی پر کیا موقوف ہے ہر ظالم فاجر فاسق کافر بدکار عذاب کو دیکھتے ہی سیدھا ہو جاتا ہے توبہ کرتا ہے مگر سب نہ حاصل فرعون ہی کو دیکھیے موسیٰ علیہ السلام نے اس کے لیے بد دعا کی جو قبول ہوئی عذابوں کو دیکھ کر فرعون ڈوبتے ہوئے کہنے لگا کہ اب میں مسلمان ہوتا ہوں لیکن جواب ملا کہ یہ ایمان بے سود ہے اسی طرح اور آیتوں میں ہے کہ ہمارے عذابوں کو دیکھ کر ایمان کا اقرار کیا پھر ان کی ایک اور بدبختی بیان ہو رہی ہے کہ وہ اپنے نبیوں سے کہتے تھے اگر سچے ہو تو عذاب الہی لاؤ اگرچہ ہم انہیں مہلت دیں اور کچھ دنوں تک کچھ مدت تک انہیں عذابوں سے بچائے رکھیں پھر ان کے پاس ہمارے مقرر عذاب آ جائیں تو ان کا حال ان کی نعمتیں ان کی جاہ و حشم غرض کوئی چیز انہیں ذرا سا بھی فائدہ نہیں دے سکتی اس وقت تو یہی معلوم ہوگا کہ شاید ایک صبح یا ایک شام ہی دنیا میں رہے جیسے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 69 میں اللہ نے فرمایا یود احدہم الایہ ان میں سے ایک ایک کی چاہت ہے کہ وہ ہزار ہزار سال جیے لیکن اتنی عمر بھی اللہ کے عذابوں سے ہٹا نہیں سکتی یہاں بھی فرمایا کہ ان کے اسباب انہیں کچھ کام نہ آئیں گے اس کے اوندھے گرنے کے وقت اس کی تمام طاقتیں اور اسباب یوں ہی رکھے کے رکھے رہ جائیں گے چنانچہ صحیح بخاری نیز مسند احمد میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ کافر کو قیامت کے دن لایا جائے گا پھر آگ میں ایک غوطہ دلوا کر پوچھا جائے گا کہ تو نے کبھی راحت بھی اٹھائی ہے تو کہے گا کہ اللہ کی قسم میں نے کبھی کوئی راحت نہیں دیکھی اور ایک اس شخص کو لایا جائے گا جس نے پوری عمر واقعی کوئی راحت چکی ہی نہ ہو اسے جنت کی ہوا کھلا کر لایا جائے گا اور یہ ایمان والا ہوگا اور اس سے سوال ہوگا کہ کیا تو نے عمر بھر میں کبھی کوئی برائی دیکھی ہے تو ایمان والا یہ بندہ کہے گا اے اللہ آپ کی ذات پاک کی قسم میں نے کبھی کوئی زحمت نہیں اٹھائی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ عموماً یہ شعر پڑھا کرتے تھے فَأَنَّكَ لَمْ تُوتِرْ مِنَ الدَّهْرِ لَيْلَةً إِذَا أَنْتَ أَدْرَكْتَ الَّذِي كُنْتَ تَطْلُبُ یعنی جب تو اپنی مراد کو پہنچ گیا تو گویا تو نے کسی تکلیف کا نام بھی نہیں سنا اللہ عز و جل اس کے بعد اپنی عدل کی خبر دیتے ہیں کہ کبھی اللہ نے ختم حجت سے پہلے کسی امت کو ختم نہیں کیا رسولوں کو بھیجتے ہیں کتابیں اتارتے ہیں خبریں دیتے ہیں ہوشیار کرتے ہیں پھر نہ ماننے والوں پر مصائب کے پہاڑ ٹوٹ پڑتے ہیں پس فرمایا کہ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ انبیاء کے بھیجنے سے پہلے ہی ہم نے کسی امت پر عذاب بھیج دیے ہوں ڈرانے والے بھیج کر نصیحت کر کے عذر ہٹا کر پھر نہ ماننے پر عذاب ہوتا ہے جیسے اللہ نے فرمایا آپ کے رب اے نبی کسی بستی کو ہلاک نہیں کرتے جب تک کہ ان کی بستیوں کی صدر بستی میں
کسی رسول کو نہ بھیج دیں جو انہیں ہماری آیتیں پڑھ کر سنائے. وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ إِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ. اور اس قرآن کو شیطان نہیں لائے, نہ وہ اس کے قابل ہیں نہ انہیں اس کی طاقت ہے, بلکہ وہ تو سننے سے بھی محروم کر دیے گئے ہیں. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہے. یہ کتاب قرآن مجید عزیز ہے, جس کے آس پاس بھی باطل بھٹک نہیں سکتا, جو حکیم و حمید اللہ کی طرف سے اتری ہے, جسے روح الامین جبریل علیہ السلام جو قوت و طاقت والے ہیں لے کر آئے ہیں. اسے شیاطین نہیں لائے. پھر ان کے نہ لانے پر تین وجہیں بیان کی گئیں. ایک تو یہ کہ یہ شیاطین اس لائق ہی نہیں, ان کا کام مخلوق کو بہکانا ہے, نہ کہ راہ راست پر لانا, امر بالمعروف و نہی عن المنکر جو اس کتاب کی شان ہے ان شیاطین کے سراسر خلاف ہے. یہ قرآن مجید تو نور ہے, یہ ہدایت ہے, یہ برہان ہے, اور شیاطین ان تینوں چیزوں سے چڑھتے ہیں. شیاطین تو ظلمت کے دلدادے ہیں, ضلالت کے ہیرو اور جہالت کے شہدا ہیں. بس اس کتاب میں اور ان میں تو تباین اور اختلاف ہے, کہاں وہ کہاں یہ. دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ جہاں اس کے اہل نہیں ان میں اس کے اٹھانے اور لانے کی طاقت بھی نہیں. یہ تو وہ ذی عزت اور مرتبے والا کلام ہے کہ اگر کسی بڑے سے بڑے پہاڑ پر اترے تو اسے چکنا چور کر دے. پھر تیسری وجہ بیان فرمائی کہ وہ تو اس کے نزول کے وقت ہٹا دیے گئے تھے, انہیں تو سننا بھی نہیں ملا. تمام آسمان پر سخت پہرا چوکی تھی کہ سننے کے لیے چڑھے تھے تو ان پر آگ برسائی جاتی تھی. اس کا ایک حرف سن لینا بھی ان کی طاقت سے باہر تھا, تاکہ اللہ تعالیٰ کا کلام محفوظ طریقے پر اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچے اور آپ کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوق کو پہنچے. جیسے سورہ جن میں خود جنات کا مقولہ بیان ہوا ہے, انہوں نے کہا کہ ہم نے آسمان کو ٹٹولا تو اسے سخت پہرا چوکی سے بھرپور پایا اور جگہ جگہ شعلے متعین پائے. پہلے تو ہم بیٹھ کر ایکاد بات اڑا دیا کرتے تھے, لیکن اب تو کان لگاتے ہی شعلہ لپکتا ہے اور جلا کر ہم کو بھسم کر دیتا ہے. فلا تدعوا مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين انہو ہوا السمیع العلیم. پس اے نبی, آپ اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہ پکاریے کہ آپ بھی سزا کے قابل بن جائیں. اپنے قریبی رشتے داروں کو ڈرا دیجیے, ان کے ساتھ فروتنی سے پیش آئیے جو بھی ایمان لانے والا ہو کر آپ کی تابع داری کرے. اگر یہ لوگ آپ کی نافرمانی کریں تو آپ اعلان کر دیجیے کہ میں ان کاموں سے بیزار ہوں جو تم کر رہے ہو. اپنا پورا بھروسہ غالب و مہربان اللہ پر رکھیے جو آپ کو دیکھتے رہتے ہیں جبکہ آپ کھڑے ہوتے ہیں, اور سجدہ کرنے والوں کے درمیان آپ کا گھومنا پھرنا بھی. بے شک اللہ تعالیٰ سننے والے اور خوب ہی جاننے والے ہیں. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. کوئے صفا پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان توحید. خود اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صرف میری ہی عبادت کیجیے, میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیجیے, جو بھی ایسا نہ کرے وہ ضرور مستحق سزا ہے. اپنے قریبی رشتہ داروں کو ہوشیار کر دیجئے کہ بجز ایمان کے کوئی چیز نجات دہندہ نہیں. پھر حکم دیتے ہیں کہ موحد متبع سنت لوگوں سے فروتنی کے ساتھ اے نبی ملتے جھلتے رہیے, اور جو بھی میری نہ مانے خواہ کوئی ہو آپ اس سے بے تعلق ہو جائیے اور اپنی بیزاری کا اظہار کر دیجئے. یہ خاص طور کی خاص لوگوں کی تنبیہ عام لوگوں کی تنبیہ کے مناسب نہیں, کیونکہ یہ اس کا جز ہے. اور جگہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ آپ اے نبی اس قوم کو ڈرا دیجئے جن کے بڑے بھی ڈرائے نہیں گئے اور جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اور سورہ شورا کی آیت نمبر 7 میں فرمایا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا, تاکہ اے نبی آپ مکے والوں کو اور اس کے ارد گرد والوں کو سب کو ڈرا دیں. اور دوسری آیت میں ہے آپ اے نبی اس سے ہوشیار کر دیجئے جو اپنے رب کے پاس جمع ہونے سے خوف زدہ ہو رہے ہیں. دیگر آیت میں ارشاد فرمایا کہ آپ اے نبی اس سے پرہیزگاروں کو خوشخبری سنا دیجئے اور سرکشوں کو ڈرا دیجئے.
سورہ انعام کی آیت نمبر 19 میں فرمایا لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ، تاکہ میں اس قرآن کے ذریعے سے تمہیں اور جسے بھی یہ پہنچے ڈرا دوں، اور فرمان ہے کہ اس کے ساتھ ان تمام فرقوں میں سے جو بھی کفر کرے اس کی سزا جہنم ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس ذات سے قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس امت میں سے جس کے کان میں میری شہرت پڑ جائے، خواہ یہودی ہو یا نصرانی، پھر وہ مجھ پر ایمان نہ لائے تو ضرور وہ جہنم میں جائے گا۔ اس آیت کی تفسیر میں بہت سی حدیثیں ہیں، انہیں سن لیجیے۔ مسند احمد میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر چڑھ گئے اور یا صباحا کہہ کر آواز کی، لوگ جمع ہو گئے۔ جو نہیں آ سکتے تھے انہوں نے اپنے آدمی بھیجیے۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اولاد عبد المطلب، اے اولاد سحر، بتلاؤ اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کی پشت پر تمہارے دشمن کا لشکر پڑا ہوا ہے، گھات میں ہے، موقع پاتے ہی تم سب کو قتل کر ڈالے گا، تو کیا تم مجھے سچا سمجھو گے؟ سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ ہاں ہم آپ کو سچا ہی سمجھیں گے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سن لو، میں تمہیں آنے والے سخت عذابوں سے ڈرانے والا ہوں۔ اس پر ابو لہب ملعون نے کہا تو ہلاک ہو جائے، یہی سنانے کے لیے تو نے ہمیں بلایا تھا؟ اس کے جواب میں سورۃ اللہب تبت یدا ابی لہب وتب نازل ہوئی۔ مسند احمد میں ہے کہ اس آیت کے اترتے ہی اللہ تعالیٰ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور فرمانے لگے اے فاطمہ بنت محمد، اے صفیہ بنت عبد المطلب، سنو میں تمہیں اللہ تعالیٰ کے ہاں کچھ کام نہیں آ سکتا، ہاں میرے پاس جو مال ہو جتنا تم چاہو میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ صحیح مسلم میں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس آیت کے اترتے ہی رسول اللہ نے قریشیوں کو بلایا اور انہیں ایک ایک کر کے اور عام طور پر خطاب کر کے فرمایا کہ اے قریشیوں، اپنی جانیں جہنم سے بچا لو، اے کعب کے خاندان والوں، اپنی جانیں آگ سے بچا لو، اے ہاشم کی اولاد کے لوگوں، اپنے تئیں اللہ کے عذابوں سے چھڑا لو، اے عبد المطلب کے لڑکو، اللہ کے عذابوں سے بچنے کی کوشش کرو، اے فاطمہ میری بیٹی، اپنی جان کو دوزخ سے بچا لے، میں اللہ کے ہاں کی کسی چیز کا مالک نہیں، بے شک تمہاری قرابت داری ہے جس کے دنیاوی حقوق میں ہر طرح ادا کرنے کو تیار ہوں۔ صحیح بخاری میں بھی قدر الفاظ کی تبدیلی سے حدیث مروی ہے، اس میں یہ بھی ہے کہ آپ نے اپنی پھوپھی صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ عنہا اور اپنی صاحبزادی فاطمہ رضی اللہ عنہا سے یہ بھی فرمایا کہ میرے مال میں سے جو چاہو طلب کر لو۔ مسند اعلیٰ میں ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا اے قفی کی، اے ہاشم کی، اے عبد مناف کی اولاد، یاد رکھو میں ڈرانے والا ہوں اور موت بدل دینے والی ہے، اس کا چھاپا پڑنے والا ہے اور قیامت واضح گاہ ہے۔ مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ پر یہ آیت اتری تو آپ ایک پہاڑی پر چڑھ گئے جس کی چوٹی پر پتھر تھے۔ وہاں پہنچ کر رسول اللہ نے فرمایا اے بن عبد مناف، میں تو صرف ہوشیار کر دینے والا ہوں، میری اور تمہاری مثال ایسی ہے جیسے کسی شخص نے دشمن کو دیکھا اور دوڑ کر اپنے والوں کو ہوشیار کرنے کے لیے آیا تاکہ وہ بچاؤ کر لیں، دور سے ہی اس نے غل مچانا شروع کر دیا کہ پہلے ہی خبردار ہو جائیں۔ مسند احمد نے علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے رسول اللہ نے بنو عبد المطلب کو جمع کیا، یہ ایک جماعت کی جماعت تھی اور بڑے کھاؤ تھے، ایک ایک شخص ایک ایک بکری کا بچہ کھا جاتا تھا، ایک بڑا بندنا دودھ کا پی جاتا تھا۔ رسول اللہ نے ان سب کے کھانے کے لیے صرف تین پاؤ کے قریب کھانا پکوایا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی میں اتنی برکت دی کہ سب پیٹ بھر کر کھا چکے اور خوب آسودہ ہو کر پی چکے، لیکن نہ تو کھانے میں کمی نظر آتی تھی نہ پینے کی چیز گھٹی ہوئی معلوم ہوتی تھی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اولاد عبد المطلب، میں تمہاری طرف خصوصاً اور تمام لوگوں کی طرف عامتاً نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں، اس وقت تم ایک معجزہ بھی میرا دیکھ چکے ہو، یعنی کھانے میں اس طرح کی برکت ہو جانا۔ اب تم میں سے کون تیار ہے کہ مجھ سے بیعت کرے؟ وہ میرا بھائی اور میرا ساتھی ہوگا، لیکن ایک شخص بھی مجمع سے کھڑا نہ ہوا سائے میرے، اور میں اس وقت عمر کے لحاظ سے ان سب سے چھوٹا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا تم بیٹھ جاؤ، تین مرتبہ رسول اللہ نے یہی فرمایا اور تینوں مرتبہ بجز میرے اور کوئی کھڑا نہ ہوا، تیسری مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بیعت لی۔ ان روایتوں میں جو رسول اللہ کا فرمان ہے کہ کون میرا قرض اپنے ذمہ لیتا ہے
اور میرے اہل کی میرے بعد حفاظت اب تک ذمہ لیتا ہے. اس سے مطلب آپ کا یہ تھا کہ میں جب اس تبلیغ دین کو پھیلاؤں گا اور لوگوں کو اللہ کی توحید کی طرف بلاؤں گا تو سب کے سب میرے دشمن ہو جائیں گے اور مجھے قتل کریں گے. یہی خدشہ رسول اللہ کو لگا رہا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 67 واللہ یعصمک من الناس اتاری, یعنی اللہ تعالیٰ آپ کو لوگوں کی اظہار رسانی سے نبی بچا لیں گے. اس وقت آپ بے خطر ہو گئے. اس سے پہلے آپ اپنی پہرا چوکی بھی بٹھاتے تھے لیکن اس آیت کے اترنے کے بعد وہ بھی ہٹا دی. اس وقت سے واقع تمام بنو ہاشم میں علی رضی اللہ عنہ سے زیادہ ایمان والا اور تصدیق و یقین والا کوئی نہ تھا, اسی لیے آپ نے ہی رسول اللہ کے ساتھ اقرار کیا. اس کے بعد رسول اللہ نے کوئی صفا پر عام دعوت دی اور لوگوں کو توحید خالص کی طرف بلایا اور اپنی نبوت کا اعلان کیا. ابن عساکر نے کہ ایک مرتبہ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ مسجد میں بیٹھے ہوئے بات فرما رہے تھے, فتویٰ دے رہے تھے. مجلس کھچا کھچ بھری ہوئی تھی, ہر ایک کی نگاہیں آپ کے چہرے پر تھی اور شوق سے سن رہے تھے, لیکن آپ کے لڑکے اور گھر والے آدمی آپس میں نہایت بے پرواہی سے اپنی باتوں میں مشغول تھے. کسی نے ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کو توجہ دلائی کہ اور سب لوگ تو دل سے آپ کی علمی باتوں میں دلچسپی لے رہے ہیں, آپ کے اہل بیت اس سے بالکل بے پرواہ ہیں, وہ اپنی باتوں میں نہایت بے پرواہی سے مشغول ہیں. تو آپ رضی اللہ عنہ نے جواب میں فرمایا, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے دنیا سے بالکل کنارہ کشی کرنے والے انبیاء علیہ السلام ہوتے ہیں اور ان پر سب سے زیادہ سخت اور بھاری ان کے قرابت دار ہوتے ہیں. اسی بارے میں آیت وانذر سے تعلمون تک ہے. پھر فرماتے ہیں, اپنے تمام امور میں اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ رکھیے, وہی تمہارا حافظ و ناصر ہے, وہی تمہاری تائید کرنے والے اور تمہارے کلمے کو بلند کرنے والے ہیں. اللہ کی نگاہیں ہر وقت تم پر ہی ہیں, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ طور کی آیت نمبر 48 میں فرمایا, وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, کہ اے نبی اپنے رب کے حکموں پر صبر کیجئے, بے شک آپ ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں. یہ بھی مطلب کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتے ہیں, ہم آپ کے رکوع و سجود دیکھتے ہیں, کھڑے ہوں یا بیٹھے یا کسی حالت میں ہو ہماری نظروں میں ہو, یعنی تنہائی میں آپ نماز پڑھیں تو ہم دیکھتے ہیں اور جماعت سے پڑھیں تو ہماری نگاہ کے آپ سامنے ہوتے ہیں. یہ بھی مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ حالت نماز میں آپ کو جس طرح آپ کے سامنے کی چیزیں دکھاتے تھے, آپ کے پیچھے کے مقتدی آپ کی نگاہ میں رہتے تھے. چنانچہ صحیح بخاری مسلم وغیرہ میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے, صفیں درست کر لیا کرو, میں تمہیں اپنے پیچھے سے دیکھتا رہتا ہوں. ابن عباس رضی اللہ عنہما مطلب یہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کی پیٹھ سے دوسرے نبی کی پیٹھ کی طرف منتقل ہونا ہم برابر دیکھتے رہے ہیں, یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت نبوت دنیا میں آئے. وہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی باتیں خوب سنتے ہیں, ان کی حرکات و سکنات کو خوب جانتے ہیں, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 61 میں فرمایا, وَمَا تَكُونُ فِي شَأْن, یعنی اے نبی آپ جس حالت میں ہیں, آپ جو قرآن پڑھیں, آپ جو عمل کریں, اس پر ہم شاہد ہیں. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. کیا میں تمہیں بتلاؤں کہ شیطان کس پر اترتے ہیں؟ وہ ہر ایک جھوٹے گنہگار پر اترتے ہیں, چٹی ہوئی سنی سنائی پہنچا دیتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں. شاعروں کی پیروی وہی کرتے ہیں جو بہکے ہوئے ہوں. کیا آپ نے اے نبی انہیں نہیں دیکھا کہ شاعر ایک ایک جنگل میں سر ٹکراتے پھرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جو کرتے نہیں سوائے ان کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور بکثرت اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا اور اپنی مظلومی کے بعد انتقام لیا؟ جنہوں نے ظلم کیا ہے وہ بھی ابھی جان لیں گے کہ کس کروٹ الٹتے ہیں. سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قرآن کسی کاہن شاعر یا شیطان کا کلام ہرگز نہیں ہے. مشرکین کہا کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا یہ قرآن برحق نہیں, انہوں نے اسے خود گھڑ لیا ہے یا ان کے پاس جنوں کا سردار آتا ہے جو انہیں یہ سکھا جاتا ہے.
بس اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس اعتراض سے پاک کیا اور ثابت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس قرآن کو لائے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ ہی کا اتارا ہوا ہے، بزرگ امین طاقتور فرشتہ جبریل علیہ السلام اسے لایا ہے، یہ کسی شیطان یا جن کی طرف نہیں، شیاطین تو تعلیم قرآن سے چڑھتے ہیں، اس کی تعلیم تو ان کے اکثر خلاف ہے، انہیں کیا پڑی کہ ایسا پاکیزہ اور راہ راست پر لگانے والا قرآن بلائے اور لوگوں کو نیک راہ بتلائیں، وہ شیاطین تو اپنے جیسے انسانی شیطانوں کے پاس آتے ہیں جو پیٹ بھر کر جھوٹ بولنے والے ہوں، بد کردار اور گنہگار ہوں، ایسے کاہنوں اور بدکاروں اور جھوٹے لوگوں کے پاس جنات اور شیاطین پہنچتے ہیں، کیونکہ وہ بھی جھوٹے اور بد اعمال ہیں، اچٹتی ہوئی کوئی ایک آدھ بات سنی سنائی پہنچاتے ہیں، اور وہ ایک آسمان سے چھپے چھپائے سن لی تھی، اس نے 100 جھوٹ ملا کر کاہنوں کے کان میں ڈال دی، انہوں نے اپنی طرف سے پھر بہت سے حاشیے چڑھا کر لوگوں میں ڈھینگے لی، بس اب ایک سچی بات تو سچی نکلی، لیکن لوگوں نے ان کی اور 100 جھوٹی باتیں بھی سچی مان لی اور تباہ ہوئے۔ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے کاہنوں کے بارے میں سوال کیا تو رسول اللہ نے فرمایا وہ کاہن کوئی چیز نہیں ہے۔ لوگوں نے کہا اللہ کے رسول، کبھی کبھی تو ان کی کوئی بات کھری بھی نکل آتی ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا ہاں، یہ وہی بات ہوتی ہے جو جنات آسمان سے اڑا لاتے ہیں اور ان کے کان میں کہہ کر جاتے ہیں، پھر اس کے ساتھ 100 جھوٹ اپنی طرف سے ملا کر کہہ دیتے ہیں۔ صحیح بخاری کی ایک اور حدیث میں یہ بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کام کا فیصلہ آسمان پر کرتے ہیں تو فرشتے با ادب اپنے پر جھکا دیتے ہیں، ایسی آواز آتی ہے جیسے کسی چٹان پر زنجیر بجائی جاتی ہو، جب وہ گھبراہٹ ان کے دلوں سے دور ہو جاتی ہے تو آپس میں دریافت کرتے ہیں کہ رب کا کیا حکم صادر ہوا، دوسرے جواب دیتے ہیں کہ حق فرمایا، اور وہ اللہ عالی شان اور بہت بڑی کبریائی والے ہیں۔ کبھی کبھی امر الہی چوری چھپے سننے والے کسی جن کے کان میں بھی پڑ جاتا ہے جو اس طرح ایک پر ایک ہو کر وہاں تک پہنچے ہوئے ہوتے ہیں۔ راوی حدیث سفیان ثوری رحمہ اللہ نے اپنے ہاتھوں کی انگلیاں پھیلا کر اس پر دوسرا ہاتھ اسی طرح رکھ کر انہیں ملا کر بتایا کہ اس طرح اب اوپر والا نیچے والے کو اور وہ اپنے سے نیچے والے کو وہ بات بتلا دیتا ہے، یہاں تک کہ جادوگر اور کاہن کو وہ پہنچا دیتے ہیں۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بات پہنچائیں اس سے پہلے شولہ پہنچ جاتا ہے اور کبھی اس سے پہلے ہی وہ پہنچا دیتے ہیں۔ اس میں کاہن جادوگر اپنے 100 جھوٹ ملا کر مشہور کرتا ہے، چونکہ وہ ایک بات سچی نکلتی ہے لوگ سب کو ہی سچا سمجھنے لگتے ہیں۔ ان تمام احادیث کا بیان سورہ سبا کی آیت نمبر 23 میں انشاء اللہ آئے گا۔ صحیح بخاری کی ایک اور حدیث میں یہ بھی ہے کہ فرشتے آسمانی امر کی بات شیت بادلوں پر کرتے ہیں جسے شیطان سن کر کاہنوں کو پہنچاتے ہیں اور وہ ایک سچ میں 100 جھوٹ ملا لیتے ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ کافر شاعروں کی تابعداری گمراہ لوگ کرتے ہیں۔ عرب کے شاعروں کا دستور تھا، کسی کی مذمت برائی اور حجوں میں کچھ کہہ ڈالتے تھے، لوگوں کی ایک جماعت ان کے ساتھ ہو جاتی تھی اور اس کی ہاں میں ہاں ملانے لگتی تھی۔ رسول اللہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی ایک جماعت کے ساتھ عرج میں جا رہے تھے جو ایک شاعر شعر خوانی کرتا ہوا ملا۔ رسول اللہ نے فرمایا اس شیطان کو پکڑ لو یا فرمایا روک لو، تم میں سے کوئی شخص خون اور پیپ سے اپنا پیٹ بھر لے، یہ اس سے بہتر ہے کہ وہ شعروں سے اپنا پیٹ بھر لے۔ یہ روایت مسلم احمد نے صحیح مسلم کی ہے۔ انہی جنگل کی ٹھوکریں کھاتے کس نے نہیں دیکھا، یعنی شاعروں کو، ہر لغو میں یہ گھس جاتے ہیں، ہے کلام کے ہر فن میں بولتے ہیں، کبھی کسی کی تعریف میں زمین و آسمان کے قلابے ملاتے ہیں، کبھی کسی کی مذمت و برائی بیان کرنے میں آسمان زمین سر پر اٹھاتے ہیں، جھوٹی تعریفیں، خوش آمدانہ باتیں، جھوٹی برائیاں، گھڑی ہوئی بدیاں ان کے حصے میں آئی ہیں، زبان کے بھانڈے ہوتے ہیں لیکن کام کے کاہل۔ ایک انصاری اور ایک دوسری قوم کے شخص نے مقابلتاً ہجو کی جس میں دونوں کی قوم کے بڑے بڑے لوگ بھی ان کے ساتھی ہو گئے۔ بس اس آیت میں یہی ہے کہ ان کا ساتھ دینے والے گمراہ لوگ وہ باتیں بتا کرتے ہیں جو کبھی کسی نے نہ کیا ہو۔ اسی لیے علماء نے اس بات میں اختلاف کیا ہے کہ اگر کسی شاعر نے اپنے شعر میں کسی ایسے گناہ کا اقرار کیا ہو جس پر حد شرع واجب ہو جاتی ہو تو آیا وہ حد اس پر جاری کی جائے گی یا نہیں۔ دونوں طرف علماء گئے ہیں۔
واقعی وہ فخر و غرور کے ساتھ ایسی باتیں بک دیتے ہیں کہ میں نے یہ کیا اور یہ کیا، حالانکہ نہ کچھ کیا ہو نہ کر سکتے ہو۔ امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے اپنی خلافت کے زمانے میں نعمان بن عدی ابن نبلہ رضی اللہ عنہ کو بصرے کے شہر یسان کا گورنر مقرر کیا تھا۔ وہ شاعر تھے، ایک مرتبہ اپنے شعروں میں کہا کہ کیا حسینوں کو یہ اطلاع نہیں ہوئی کہ ان کا محبوب یسان میں ہے، جہاں ہر وقت شیشے کے گلاسوں سے دور شراب چل رہا ہے اور گاؤں کی بھولی لڑکیوں کے گانے اور ان کے رقص و سرور مہیا ہیں۔ ہاں اگر میرے کسی دوست سے ہو سکے تو اس سے بڑے اور بھرے ہوئے جام مجھے پلائے، لیکن ان سے چھوٹے جام مجھے سخت ناپسند ہیں۔ اللہ کرے امیر المؤمنین عمر رضی اللہ عنہ کوئی خبر نہ پہنچے، ورنہ وہ برا مانیں گے اور سزا دیں گے۔ یہ اشعار سچ مچ امیر المؤمنین عمر رضی اللہ عنہ تک پہنچے، آپ سخت ناراض ہوئے اور اسی وقت آدمی بھیجا کہ میں نے تجھے تیرے عہدے سے معزول کیا، اور آپ نے ایک خط بھیجا جس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد حامیم کی تین آیتیں الیہ المصیر تک لکھ کر پھر تحریر فرمایا کہ تیرے اشعار میں نے سنے، مجھے سخت رنج ہوا، میں تجھے تیرے عہدے یعنی گورنری سے معزول کرتا ہوں، ہٹاتا ہوں۔ چنانچہ اس خط کو پڑھتے ہی نعمان رضی اللہ عنہ دربار خلافت میں حاضر ہوئے اور با ادب عرض کی کہ امیر المؤمنین واللہ نہ میں نے کبھی شراب پی نہ ناچ رنگ اور گانا بجانا دیکھا سنا، یہ تو صرف شاعرانہ ترنگ تھی۔ آپ رضی اللہ نے فرمایا یہی میرا خیال ہے کہ لیکن میری ہمت تو نہیں پڑتی کہ ایسے فحش گو شاعر کو کوئی عہدہ دوں۔ بس معلوم ہوا کہ عمر رضی اللہ عنہ کے نزدیک بھی شاعر اپنے شہروں میں کسی جرم کے اعلان پر گو وہ قابل حد ہو مارا نہ جائے گا، اس لیے کہ وہ کہتے ہیں جو کرتے نہیں، ہاں وہ قابل ملامت اور لائق سرزش ضرور ہیں۔ چنانچہ صحیح مسلم وغیرہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پیٹ کو لہو پیپ سے بھر لینا اشعار سے بھر لینے سے بہتر ہے۔ مطلب یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو شاعر ہیں، نہ جادوگر ہیں، نہ کاہن ہیں، نہ مفتری ہیں یعنی الزام تراشی کرنے والے۔ آپ کا ظاہری حال ہی آپ کی ان عیوب سے برات کا بہت بڑا عادل گواہ ہے، جیسے فرمان ہے، اللہ نے فرمایا جس کا ترجمہ ہے نہ تو ہم نے انہیں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر گوئی سکھائی ہے نہ یہ اس کے لائق ہے۔ یہ تو صرف نصیحت ہے اور قرآن مبین میں ہے اور آیت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کسی شاعر کا نہیں، تم میں اے کافرو ایمان کی کمی ہے، یہ کسی کاہن کا قول نہیں، تم میں نصیحت ماننے کا مادہ کم ہے، یہ قرآن تو رب العالمین کی اتاری ہوئی کتاب ہے۔ اس سورے میں بھی یہی فرمایا گیا ہے کہ رب العالمین کی طرف سے اتری ہے، روح الامین جبریل علیہ السلام نے آپ کے دل پر اے نبی اسے نازل فرمایا ہے، عربی زبان میں ہے اس لیے کہ آپ اے نبی لوگوں کو ہوشیار کر دیں، اسے شیاطین لے کر نہیں آتے، نہ یہ ان شیاطین کے لائق ہے نہ ان کے بس کی بات ہے، وہ تو اس کے سننے سے بھی الگ کر دیے گئے ہیں جو جھوٹے مفتری اور برکردار ہوتے ہیں۔ ان کے پاس شیاطین آتے ہیں جو اچٹتی ہوئی باتیں سن سنا کر ان کے کانوں یعنی کاہنوں اور جادوگروں کے کان میں ڈال دیتے ہیں، محض جھوٹ بولنے والے خود ہوتے ہیں، شاعروں کی پشت پناہی اوباشوں کا کام ہے، وہ تو ہر وادی میں سرگردہ رہتے ہیں، زبانی باتیں بناتے ہیں، عمل سے کوڑے رہتے ہیں۔ اس کے بعد جو فرمان ہے اس کا شان نزول یہ ہے کہ اس سے اگلی آیت جس میں شاعروں کی مذمت ہے جب اتری تو دربار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شعرا حسان بن ثابت، عبداللہ بن اوحا اور کعب بن مالک رضی اللہ عنہ روتے ہوئے دربار نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے رسول، شاعروں کی تو یہ گت بنی اور ہم بھی شاعر ہیں۔ اسی وقت رسول اللہ نے دوسری آیت تلاوت فرمائی کہ ایمان والے اور نیک عمل کرنے والے تم ہو، ذکر اللہ بکثرت کرنے والے تم ہو، مظلوم ہو کر بدلہ نہ لینے والے تم ہو، پس تم ان سے مستثنا ہو۔ یہ آیت بے شک استثنا کے بارے میں ہے، اور صرف یہی انصاری شعرا ہی نہیں بلکہ اگر کسی شاعر نے اپنی جاہلیت کے زمانے میں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف یہ اشعار کہے ہوں اور پھر وہ مسلمان ہو جائے، توبہ کر لے اور اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کا بکثرت ذکر کرے، تو وہ بے شک اس برائی سے الگ ہے۔ حسنات یعنی نیکیاں سیئات یعنی برائیوں کو دور کر دیتی ہیں، جبکہ اس نے مسلمانوں کو اور اللہ کے دین کو برا کہا تھا وہ برا تھا، لیکن جب اس نے مدح کی وہ برائی اچھائی سے بدل گئی۔ جیسے عبداللہ ابن الزبعہ رضی اللہ عنہ نے اسلام سے پہلے رسول اللہ کی حجو بیان کی تھی
لیکن اسلام کے بعد بڑی مدح بیان کی اور اپنے اشعار میں اس حجو کا عذر بھی بیان کیا کہ اس وقت میں شیطانی پنجے میں پھنسا ہوا تھا. اسی طرح ابو سفیان بن الحارث باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے لڑکے ہونے کے رسول اللہ کے جانی دشمن تھے اور بہت ہی حجو کیا کرتے تھے. ابو سفیان بن حرب رضی اللہ عنہ جب مسلمان ہو گئے تو ایسے مسلمان ہوئے کہ دنیا بھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبوب انہیں کوئی نہ تھا. اکثر آپ کی مدح کیا کرتے تھے اور بہت ہی عقیدت و محبت رکھتے تھے. صحیح مسلم میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ ابو سفیان صخر بن حرب جب مسلمان ہوئے تو رسول اللہ سے کہا، مجھے تین چیزیں عطا فرمائیے. ایک تو یہ کہ میرے لڑکے معاویہ رضی اللہ عنہ کو اپنا کاتب بنا لیجیے کہ وہ آپ کے لیے قرآن مجید اللہ کی وحی کو لکھا کرے. دوسرے، مجھے کافروں سے جہاد کے لیے بھیجیے اور میرے ساتھ کوئی لشکر کر دیجیے تاکہ جس طرف کفر میں مسلمانوں سے لڑا کرتا تھا اسلام میں کافروں کی خبر لوں. رسول اللہ نے دونوں باتیں قبول فرما لی. ایک تیسری درخواست بھی قبول کی گئی. بس ایسے لوگ اس آیت کے حکم سے اس دوسری آیت سے الگ کر لیے گئے. ذکر اللہ خواہ وہ اپنے شعروں میں بکثرت کریں، خواہ اور طرح اپنے کلام میں، یقیناً وہ اگلے گناہوں کا بدلہ اور کفارہ ہے. اپنی مظلومی کا بدلہ لیتے ہیں، یعنی کافروں کی حجو کا جواب دیتے ہیں. چنانچہ صحیح بخاری میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسان رضی اللہ عنہ سے فرمایا تھا، ان کفار کی حجو کرو، جبریل علیہ السلام تمہارے ساتھ ہیں. پھر فرمایا، ظالموں کو اپنا انجام بھی معلوم ہو جائے گا، انہیں عذر و معذرت بھی کچھ کام نہ آئے گی. چنانچہ صحیح مسلم وغیرہ میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ظلم سے بچو، اس سے میدان قیامت میں اندھیروں میں رہ جاؤ گے. آیت عام ہے، خواہ شاعر ہوں خواہ غیر شاعر، سب کو شامل ہے. حسن رحمہ اللہ نے ایک نصرانی کے جنازے کو جاتے ہوئے دیکھ کر یہی آیت تلاوت فرمائی تھی. آپ جب اس آیت کی تلاوت کرتے تو اس قدر روتے کہ ہچکی بن جاتی. ملک روم میں جب فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہ تشریف لے گئے، اس وقت ایک صاحب نماز پڑھ رہے تھے. جب انہوں نے اس آیت کی تلاوت کی تو آپ نے فرمایا، اس سے مراد بیت اللہ کی بربادی کرنے والے ہیں. کہا گیا ہے کہ اس سے مراد اہل مکہ ہے، یہ بھی مرضی ہے کہ مراد مشرکین ہے. حقیقت یہ ہے کہ آیت عام ہے، سب کو شامل ہے. واللہ اعلم بالصواب.